ان الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما۔ محترم ناظرین اور معزز سامعین، اسلام میڈیا کے پلیٹ فارم سے میں بندہ ناچیز حافظ ابو یحییٰ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ پچھلے کچھ ہفتوں سے ختم نبوت کے حوالے سے ہمارے اس ملک میں کچھ زیادہ ہلچل ہے۔ اس کی وجہ قادیانیوں کا کچھ اپنی سرگرمیوں کو بڑھانا ہے، اور کچھ حکومتی یا سیاسی حوالے سے قادیانیوں کی حمایت کا ایک تاثر پایا جاتا ہے عوام میں کہ شاید ہماری یہ حکومت یا کچھ سیاسی لوگ اور پھر انٹرنیشنل جو اسٹیبلشمنٹ ہے، امریکہ وغیرہ جو ہیں، وہ پشت پناہی کر رہے ہیں، اور ان کی کوشش ہے کہ پاکستان سے ختم نبوت کے حوالے سے جو ایک قانون اور آئین منظور ہوا تھا 1974 میں قادیانیوں کو کافر قرار دینے کا، شاید اس میں کچھ تبدیلی کے حوالے سے پریشر ڈالا جا رہا ہے۔ تو اس تناظر میں باتیں ہوتی رہتی ہیں، ختم نبوت کے دلائل، اس کا اثبات یا اجرائے نبوت کے خلاف دلائل، مرزا غلام احمد قادیانی کی تردید اس لیکچر میں مقصود نہیں ہے۔ اس لیکچر میں مقصود یہ ہے کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب جس طرح اہل سنت والجماعت سے، بلکہ صحیح اسلام سے، قرآن و سنت سے، جس طرح پہلے کچھ شذوذ اختیار کر کے صحابہ اکرام کے بارے میں انہوں نے اپنی ایک الگ راہ بنا لی ہے، اسی طرح کچھ اور معاملات بھی ہیں جن میں وہ جاوید احمد گامدی صاحب سے بہت متاثر ہیں۔ اب تو شاید وہ درجنوں کی تعداد میں ایسے مسائل اور ایسے شاذ موقف اپنا چکے ہیں جو جاوید احمد گامدی صاحب نے امت کو دیے ہیں۔ ان موقفوں میں سے ایک موقف جو ہے وہ مرزا غلام احمد قادیانی کے بارے میں بھی ہے۔ قادیانیوں کے بارے میں جاوید احمد گامدی صاحب کا موقف مشہور و معروف ہے، وہ انہیں کافر کہنے سے انکاری ہیں، انہیں کافر نہیں کہتے۔ جو بنیاد ان کی ہے وہ یہ ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی نے دعوی نبوت کیا ہی نہیں تھا۔ اب دیکھ لیں کہ امت ساری کی ساری ایک طرف ہے، امت کے سارے علماء، تمام مکاتب فکر، وہ بالکل اس بات میں یکجا ہیں اور متفق اور متحد ہیں کہ قادیانی جو ہیں وہ کافر ہیں، اس وجہ سے کہ انہوں نے مرزا غلام احمد قادیانی کو اپنا رہبر و رہنما مانا۔ ایک فرقے نے تو نبی مانا جس طرح کہ اس نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا، اور دوسرے فرقے نے کہا کہ نہیں، ہم اس کو مجدد مانتے ہیں۔ تو نبوت کا دعویٰ مرزا غلام احمد قادیانی نے کیا، اور اس کی پاداش میں اس پر فتوے لگے، علماء نے اس کے خلاف کتابیں لکھیں، جہاد کیا قلمی طور پر اور عملی طور پر جہاں تک ممکن ہوا، اور یہاں تک کہ پاکستان میں آئینی طور پر انہیں غیر مسلم اور کافر ڈکلیئر کر دیا گیا۔ تو مرزا غلام احمد قادیانی نے دعوی نبوت کیا تھا، جبکہ جاوید احمد گامدی صاحب یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے دعوی نبوت نہیں کیا۔ اب دیکھیں کہ علماء امت سارے ایک طرف ہیں، اس کی کتابوں کو انہوں نے پڑھا ہے مرزا غلام احمد قادیانی کی، اور اس کی تعلیمات کو دیکھا ہے، اس کے جو آگے نام نہاد خلفاء ہیں ان کی کتابوں کو، ان کی تحریرات کو، ان کی تقریرات کو انہوں نے سنا ہے، اور وہ اس بات پر متفق اور متحد ہیں، حتیٰ کہ مرزا غلام احمد قادیانی کی زندگی میں بھی علماء اس بات پر متفق تھے کہ اس دجال نے، اس جھوٹے نے دعوی نبوت کر دیا ہے، اور اسی بنا پر اس پر جو فتوے لگے اور جو معاملات اس سے ہوئے اسی بنا پر تھے۔ غامدی صاحب کہتے ہیں کہ مرزا غلام احمد قادیانی نے دعوی نبوت نہیں کیا۔ اب جاوید احمد گامدی صاحب کی اندھی تقلید میں محمد علی انجینئر صاحب نے بھی یہی دعویٰ کر دیا ہے۔
وہ بھی اس بات کے اصراری ہیں، بلکہ وہ جاوید احمد غامدی صاحب کے موقف کی طرف ریفر کرتے لوگوں کو۔ ان سے سوال ہوا کہ مرزا غلام احمد قادیانی نے کہاں خطا کھائی ہے کہ جہاں اس نے اپنے آپ کو ذلی نبی ہونے کا دعویٰ کیا ہو۔ سوال یہ ہوا کہ کیا مرزا غلام احمد قادیانی نے اپنے آپ کو ذلی نبی کہا؟ حقیقی نبی کی بات نہیں ہو رہی یہاں پر۔ اب قادیانی بھی یہی کہتے ہیں کہ ہم تو اس کو ذلی نبی مانتے ہیں، حقیقی نبی تو نہیں مانتے، امتی نبی مانتے۔ تو مرزا محمد علی انجینئر صاحب سے سوال یہی ہوا تھا کہ کہیں مرزا غلام احمد قادیانی نے ذلی نبی ہونے کا دعویٰ، یعنی امتی نبی ہونے کا دعویٰ، یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فیض سے فیض پا کر نبوت کا دعویٰ کہیں کیا ہے؟ جواب کیا ہے مرزا محمد علی انجینئر صاحب کا؟ جواب یہ ہے کہ اس کے اوپر غامدی صاحب نے کافی ورکنگ کی ہے، آپ ان کی ویڈیوز دیکھ لیں، ان کا موقف بھی یہی ہے، یعنی میرا بھی موقف یہی ہے اور غامدی صاحب کا موقف بھی یہی ہے کہ اس سے کوئی صحیح سند سے ثابت نہیں کہ اس نے کہیں خود دعوی نبوت کیا ہو۔ مرزا غلام احمد قادیانی نے کہا کہاں خطا کھائی ہے جس میں اس نے اپنے آپ کو ذلی نبی کا دعویٰ کیا ہو۔ دیکھیں جی، اس کے اوپر غامدی صاحب نے کافی ورکنگ کی ہے، آپ ان کی یوٹیوبس کے اوپر، یوٹیوب پہ ویڈیوز دیکھ لیں۔ ان کا بھی موقف یہی ہے کہ اس سے کوئی صحیح سند سے ثابت نہیں ہے کہ اس نے خود کہیں پہ دعوی نبوت کیا ہو۔ کہتے ہیں کہ مرزا غلام احمد قادیانی سے کہیں بھی صحیح سند سے ثابت نہیں۔ یہ بڑی مذاق خیز بات ہے، صحیح سند کی بات یہ انجینئر صاحب جاوید احمد غامدی صاحب کے موقف کو پیش کرتے ہوئے کر رہے ہیں، اور ایسے لگ رہا ہے کہ شاید یہ صحیح سند کی بات غامدی صاحب نے بھی کی ہو، واللہ عالم انہوں نے کی ہے یا نہیں۔ لیکن غامدی صاحب کے موقف کو پیش کرتے ہوئے صحیح سند کی بات کرنا، یہ تو بڑی تعجب خیز ہے، بندہ مطلب ایک بے اختیار ہنسی اسے آ جاتی ہے کہ صحیح سند، سند کا غامدی صاحب سے کیا تعلق ہے؟ غامدی صاحب تو سرے سے اس سند اور اس فن اور حدیث کے ہی انکاری ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ دین اور شریعت ہے ہی نہیں، حدیث، حدیث کو دین اور شریعت نہیں، یہ بس ایک تاریخی ذخیرہ ہے، اس کی کوئی اہمیت نہیں، تمام احکامات جو ہیں تو قرآن سے ثابت ہونے ہیں، یا وہ 27 سنتیں جو انہوں نے جمع کی ہوئی ہیں بس۔ بڑے غیر معمولی لوگ پیدا ہوئے جن کو محدثین کہا جاتا ہے، انہوں نے اس سارے ذخیرے کو، یہ ہسٹوریکل ریکارڈ ہے اور زبانی روایتوں کی شکل میں کوئی 100 سال تک، 80 سال تک ایسے ہی رہا، تھوڑے بہت کسی نے کوئی چند چیزیں لکھ دیں، باقی زیادہ تر اسی طرح پھیلا ہوا تھا۔ تو انہوں نے تحقیق کر کے اپنی تحقیقات کے ذریعے سے جس چیز پر ان کا اطمینان ہو گیا اس کے دلائل بھی دے دیے کہ ہم نے اپنا اطمینان کیسے کیا ہے، تو ان پہ کتابیں مرتب کر دی۔ یہ کتابیں جن کو آپ بخاری کہتے ہیں، مسلم کہتے ہیں، ابو داؤد کہتے ہیں، اس نوعیت کتابیں۔ اس وجہ سے اس سارے ذخیرے سے نہ دین میں ایک تنکے کا اضافہ ہوتا ہے، نہ کمی ہوتی ہے۔ تو صحیح سند کی بات تو ویسے ہی بڑی عجیب و غریب ہے اس تناظر میں جو مرزا صاحب نے کی ہے۔ تو بہرحال مرزا صاحب کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح غامدی صاحب نے کہا، بالکل ٹھیک کہا، کہ مرزا صاحب سے، مرزا غلام احمد قادیانی سے کبھی بھی دعویٰ نبوت کرنا ثابت نہیں ہے۔ کہتے ہیں اس نے اشارے ضرور دیے ہیں لیکن اس نے دعویٰ نبوت نہیں کیا۔ کہتے ہیں کہ اس نے مسیح موعود ہونے کا دعویٰ، امام مہدی ہونے کا دعویٰ کر دیا، لیکن نبوت کا دعویٰ اسے صحیح سند سے ثابت نہیں ہے۔ اب یہ جواب دیا ذلی نبی ہونے کے سوال کے جواب میں کہ اس نے ذلی ہونے، نبی ہونے کا دعویٰ بھی کیا ہے، تو مرزا صاحب اس بات کے انکاری ہیں غامدی صاحب کی طرح کہ مرزا دجال قذاب نے، غلام احمد قادیانی نے کبھی ذلی نبی ہونے کا دعویٰ بھی صراحتاً نہیں کیا۔ اب ہم یہاں کچھ حوالے پیش کر دیتے ہیں مرزا غلام احمد قادیانی کی اپنی تحریروں سے، اس کی اپنی کتابوں سے، جو خود مرزا دجال کے متبعین مرزائیوں قادیانیوں نے شائع کی ہیں، ہمارے پاس الحمدللہ خود بھی موجود ہیں، اور یہ ان کی اپنی ویب سائٹس پر بھی موجود ہیں، اور وہاں آپ جا کر انہیں کراس چیک بھی کر سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ اس کے سکین بھی آپ کو دکھا رہے ہیں ساتھ ساتھ۔ تو مرزا غلام احمد قادیانی نے کیا کہا، یہ مرزا محمد علی انجینئر صاحب بھی ذرا سن لیں۔ مرزا غلام احمد قادیانی دجال نے کہا کہ سچا خدا وہی خدا ہے جس نے قادیان میں اپنا رسول بھیجا۔ مرزا غلام احمد کو قادیانی اس لیے کہا جاتا ہے کہ قادیان ایک علاقہ تھا جہاں مرزا غلام احمد قادیانی رہتا تھا، تو اس نسبت سے قادیانی اسے کہا گیا، اور اب بھی قادیانیوں کو قادیانی اس لیے کہا جاتا ہے کہ ان کی نسبت اس مرزا کی طرف ہے جو قادیان میں رہنے والا تھا۔
تو اس نے کہا کہ سچا خدا وہی خدا ہے جس نے قادیان میں اپنا رسول بھیجا۔ یہ آپ حوالہ خود چیک کرنا چاہیں، سکرین شاٹ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ دافع البلا ورزا دجال کی کتاب ہے، صفحہ نمبر 11، روحانی خزائن، جو کہ ایک بڑی مبسوط کتاب جس میں سارے رسالے، پمفلٹ اور کتابیں جمع کر دی گئی مرزا غلام احمد قادیانی کی، اس میں جلد 18 صفحہ 231 ہے، اس میں صاف یہ لکھا ہے کہ سچا خدا وہی خدا ہے جس نے قادیان میں اپنا رسول بھیجا۔ اب مرزا محمد علی انجینئر صاحب ہمیں بتائیں کہ قادیان میں کون سا رسول آیا تھا، کیا یہ اس نے اپنی نبوت کا دعویٰ نہیں کیا یا کسی اور کی نبوت کا اس نے دعویٰ کیا ہے؟ آگے مرزا غلام احمد قادیانی نے لکھا ہے، وہ مکالمات الہیہ جو براہین احمدیہ میں شائع ہو چکے ہیں، مکالمہ کہتے ہیں بات چیت، مکالمہ، دو بندے بیٹھ کے ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں، چار بندے بیٹھ کے ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں، اسے کہتے ہیں مکالمہ، کلام سے ہے نا، ایک دوسرے سے کلام کرنا۔ کہتا ہے مرزا غلام احمد قادیانی، وہ مکالمات الہیہ جو براہین احمدیہ میں شائع ہو چکے ہیں، کہتے ہیں اللہ نے میرے ساتھ کلام کی، میں نے اللہ کے ساتھ کلام کی، نعوذ باللہ۔ اب کہتے ہیں کہ دعوی نبوت نہیں کیا، نبوت کے بغیر بھی کہیں کلام ہوتی ہے کیا؟ نبی اور رسول کے علاوہ کسی سے اللہ رب العزت کلام فرماتے ہیں؟ کہتا ہے ان میں سے ایک یہ وحی اللہ ہے، کہتے ہیں ان مکالمات الہیہ میں سے ایک یہ وحی اللہ ہے، اللہ کی وحی ہے کہ ہو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ۔ یہ قرآن کریم کی اصل میں آیت تھی، تو مرزا دجال اور کذاب نے اس کو اپنی طرف اللہ کی وحی قرار دے کر اس کو اپنے کھاتے میں ڈال لیا کہ اللہ نے میری طرف وحی کی، نعوذ باللہ۔ اب وہ آیت کیا ہے؟ هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ، یہ اللہ وہی اللہ ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت دے کر بھیجا اور دین حق دے کر بھیجا تاکہ اس دین حق کو تمام ادیان پر غالب کر دے۔ تو کہتا ہے کہ اللہ نے یہ وحی میری طرف کی، یہ مرزا دجال کا دعویٰ ہے۔ اب مرزا محمد علی انجینئر صاحب آپ خود بتائیں کہ کیا اس دعوے کے بعد کہ اللہ نے مجھے وحی کر کے فرمایا کہ میں نے مرزا غلام محمد دجال کو، نعوذ باللہ، اللہ نے تو کہاں فرمایا ہے، مرزا کا دعویٰ یہ ہے کہ اللہ نے مجھے کہا ہے کہ اللہ نے مرزا کو رسول بنا کر بھیجا ہے ہدایت اور دین حق کے ساتھ تاکہ تمام ادیان پر اس دین کو غالب کر دے۔ تو نعوذ باللہ، یہ سیدھا سیدھا اور صاف صاف دعویٰ ہے، جس طرح پیچھے رسول ہونے کا دعویٰ کیا اس نے، یہاں وہ دعویٰ کر رہا ہے کہ اللہ رب العزت نے میری طرف یہ وحی فرمائی کہ میں نے اپنا رسول بھیجا ہے مرزا غلام احمد قادیانی کو، نعوذ باللہ۔ یہ ایک غلطی کا ازالہ، یہ کتاب ہے اس کی، مرزا غلام احمد قادیانی کی، صفحہ نمبر 1 ہے، روحانی خزائن میں جلد نمبر 18 صفحہ 206 پر آپ کو یہ عبارت مل جائے گی، آپ سکین میں دیکھ رہے ہیں۔ آگے مرزا غلام احمد قادیانی نے کیا کہا، یہ دو حوالے ہو گئے، میں چند ایک حوالے پیش کروں گا اور اپنی بات کو آگے چلاؤں گا۔ مرزا غلام احمد قادیانی کے یہ جو دعویٰ نبوت ہے، اس نے جو بار بار یہ دعویٰ نبوت اور رسالت کیا ہے، مرزا محمد علی انجینئر صاحب کے جو پیروکار ہیں انہیں ٹھنڈے دل سے تعصب کی پٹی ہٹا کر یہ حوالے دیکھنے چاہیے، اور اگر وہ تحقیق یا علمی ریسرچ وغیرہ جو وہ باتیں کرتے ہیں واقعی اس میں سچے ہیں اور اس کے خوگر ہیں تحقیق کے، تو انہیں ضرور مرزا محمد علی انجینئر صاحب کو بتانا چاہیے کہ آپ نے بالکل غلط کہا، یہ جھوٹی بات ہے غامدی صاحب کی جس کو آپ نے اپنا لیا ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی نے کبھی دعوی نبوت صراحتاً نہیں کیا ہے۔ تیسرا حوالہ، مرزا غلام احمد قادیانی دجال کہتا ہے، اور میں بیت اللہ میں کھڑے ہو کر یہ قسم کھا سکتا ہوں کہ وہ پاک وحی جو میرے اوپر نازل ہوتی ہے، وہ پاک وحی، اب وحی کس پر نازل ہوتی ہے؟ ظاہر نبی پر نازل ہوتی ہے، تو نبوت کا دعویٰ ہے، آگے سنیں، وہ پاک وحی جو میرے اوپر نازل ہوتی ہے وہ اسی خدا کا کلام ہے، وہ اسی خدا کا کلام ہے جس نے حضرت موسیٰ اور حضرت عیسیٰ اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اپنا کلام نازل کیا تھا۔ آپ دیکھیں صحیح بخاری کو آپ پڑھ کے دیکھیں، جہاں وحی کے آغاز کے حوالے سے وہ حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحی آئی پہلی دفعہ آپ پریشان ہو گئے، تو سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا ورقہ بن نوفل کے پاس آپ کو لے کر گئیں، تو انہوں نے کہا ھذا الناموس الذی نزل اللہ علی موسیٰ،
یہ تو وہی فرشتہ ہے جس کی آپ بات کر رہے ہیں کہ میرے پاس ایک فرشتہ آیا ہے اس نے اللہ کی وحی کی ہے، یہ تو فرشتہ وہی ہے جو اللہ رب العزت نے موسیٰ علیہ السلام پر بھیجا تھا، اور یہ تو انبیاء پر آتا ہے، تو وحی کا نزول انبیاء کے ساتھ خاص ہے۔ مرزا غلام احمد قادیانی نے دعویٰ کیا کہ میرے اوپر وہی وحی نازل ہوتی ہے اسی اللہ کی طرف سے نعوذ باللہ جس اللہ نے موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل کی ہے۔ تو یہ کتنا صراحتاً وہ نبوت و رسالت کا دعویٰ کر رہا ہے، یہ ایک غلطی کا ازالہ مرزا غلام احمد قادیانی کی کتاب ہے، صفحہ نمبر 4 روحانی خزائن میں جلد 18 صفحہ نمبر 210 ہے۔ اس کے بعد تجلیات الہیہ ایک کتاب ہے مرزا غلام احمد قادیانی کی، صفحہ نمبر 26 ہے، اور روحانی خزائن اگر آپ دیکھیں تو جلد 20 صفحہ 412 ہے۔ وہ مرزا غلام احمد قادیانی کہتا ہے، اور چونکہ میرے نزدیک نبی اسی کو کہتے ہیں جس پر خدا کا کلام یقینی و قطعی بکثرت نازل ہو جو غیب پر مشتمل ہو، کہتا ہے کہ میرے نزدیک نبی اس کو کہتے ہیں جس پر اللہ کا کلام بکثرت نازل ہو، قطعی اور یقینی بھی ہو، اس کو یقین ہو کہ یہ اللہ کا کلام ہے، اور وہ غیب کی خبروں پر مشتمل ہو جو عام لوگوں کو معلوم نہیں ہے، اس لیے خدا نے میرا نام نبی رکھا ہے۔ مرزا محمد علی انجینئر صاحب، آپ انصاف سے بتائیں کہ آج اگر کوئی شخص کہے کہ اللہ نے میرا نام نبی رکھا ہے، میں نبی ہوں، تو آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے، کہ دعوی نبوت کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا؟ کہتا ہے، اس سے آگے وہ کہتا ہے کہ اللہ نے میرا نام نبی رکھا ہے مگر بغیر شریعت کے، مگر بغیر شریعت کے۔ یہ وہ دعویٰ ہے جو وہ بار بار دہراتا رہا، جب نبوت کا دعویٰ کرنے پر اس کو منہ کی کھانی پڑی، علماء نے اس کو پکڑا، اس کی خیانتوں کو، اس کی جہالتوں کو لوگوں کے سامنے پیش کیا، اور اس نے یہ عذر کر لیا، جی میں نبی ہوں، میں امتی نبی ہوں، بغیر شریعت کے میں نبی ہوں، حالانکہ پیچھے وہ یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ میرے اوپر اللہ کی وحی بھی آتی ہے۔ تو جب وحی آتی ہے تو شریعت تو نازل ہو رہی ہے، وحی شریعت کے لیے نازل ہوتی ہے نا، جب وحی نازل ہوئی تو وہ شریعت کا دعویٰ کر رہا ہے، لیکن یہاں اس نے تھوڑا پلٹا کھانے کی کوشش کی ہے، لیکن یہ الفاظ صاف اس نے لکھ دیے کہ اس لیے خدا نے میرا نام نبی رکھا مگر بغیر شریعت کے، یعنی یہ جو ذلی نبی اور امتی نبی ہونے کا دعویٰ کرتا تھا، یہی وہ دعویٰ ہے۔ تو مرزا صاحب کہتے ہیں، مرزا محمد علی انجینئر صاحب کہتے ہیں کہ نہیں جی، اس نے تو دعویٰ نبوت کہیں صراحتاً کیا ہی نہیں ہے، سوال یہی کیا گیا تھا کہ اس نے ذلی نبی ہونے کا دعویٰ کیا کہ نہیں، تو جواب آیا کہ نہیں، اس نے صراحتاً کہیں دعویٰ نہیں کیا۔ تو مرزا صاحب یہ کیا ہے، اس نے کہا کہ خدا نے میرا نام نبی رکھا ہے، تو اس لیے مرزا صاحب آپ اللہ سے ڈر جائیں، قادیانیوں اور مرزائیوں کی حمایت میں اتنا آگے نہ جائیں کہ صاف جھوٹ ہی آپ کو بولنے پڑیں۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت آپ کو واپسی کی راہ فراہم کرے، آپ قرآن و سنت کے دلائل کی روشنی میں علماء امت کا جو اتفاقی فیصلہ ہے قادیانیوں اور مرزائیوں کے بارے میں، آپ اسی پر عمل پیرا ہو جائیں۔ اسی طرح صحابہ کرام کے بارے میں جو اہل سنت کا موقف ہے قرآن و سنت کی روشنی میں، علماء امت کا موقف ہے، آپ اسی پر کاربند ہو جائیں، اسی میں عافیت ہے۔ دنیا تو گزر جانی ہے مرزا صاحب، آخرت میں اللہ کے ہاں آپ نے حساب دینا ہے، وہ بہت کٹھن ہے، تو اللہ کے لیے آپ غور کریں۔ آگے اگلا حوالہ، یہ چار حوالے ہو گئے ہیں، پانچواں حوالہ، مرزا غلام احمد قادیانی کہتا ہے، اور میں اس خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، میں اس خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں جس کے ہاتھ میں میری جان ہے کہ اسی نے مجھے بھیجا ہے، اللہ نے مجھے بھیجا ہے، اور اسی نے میرا نام نبی رکھا ہے، اور اسی نے مجھے مسیح موعود کے نام سے پکارا ہے۔ مرزا غلام احمد قادیانی کہتا ہے کہ میں قسم اٹھا کر کہتا ہوں، اللہ کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں کہ اللہ نے مجھے بھیجا ہے، اللہ نے میرا نام نبی رکھا ہے، اور اس نے مجھے مسیح موعود کے نام سے پکارا ہے۔ یہ تتیمہ حقیقت الوحی اس کی کتاب ہے، حقیقت الوحی اس کا تتیمہ اس نے لکھا، روحانی خزائن میں اگر دیکھیں جلد 22 صفحہ 503 ہے، اس میں یہ عبارت آپ کو صاف نظر آئے گی کہ مرزا غلام احمد قادیانی نے کہا کہ اللہ نے مجھے بھیجا ہے اور میرا نام نبی رکھا ہے، آپ مجھے بتائیں کہ اس سے بڑھ کر دعوی نبوت و رسالت کیا ہوگا۔ آگے چھٹا حوالہ، مرزا غلام احمد قادیانی کہتا ہے، مسیح ابن مریم آخری خلیفہ موسیٰ علیہ السلام کا ہے۔ مرزا غلام احمد قادیانی نے کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام کے آخری خلیفہ ہیں، اور میں آخری خلیفہ اس نبی کا ہوں جو خیر الرسل ہے۔
میں خلیفہ اس نبی کا ہوں جو خیر الرسل ہے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام انبیاء سے بہتر ہیں، تو میں آپ کا خلیفہ ہوں نعوذ باللہ، اس لیے خدا نے چاہا کہ مجھے اس سے کم نہ رکھے، خدا نے چاہا کہ مجھے عیسیٰ علیہ السلام سے کم نہ رکھے نعوذ باللہ۔ کتنی حقارت سے اور کتنی بدتمیزی سے اس دجال نے عیسیٰ علیہ السلام کا نام لیا ہے، ان کا ذکر کیا ہے، کہتا ہے کہ مسیح ابن مریم تو موسیٰ کا آخری خلیفہ ہے، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری خلیفہ ہوں، اس لیے خدا نے چاہا کہ مجھے اس سے کم نہ رکھے، یعنی کلمہ ان بھی، ادب کا جو سیگا ہے وہ بھی استعمال نہیں کیا، اتنی بدتمیزی پر اتر آیا مرزا غلام احمد قادیانی۔ کہتا ہے کہ اس لیے خدا نے چاہا کہ مجھے اس، یعنی عیسیٰ علیہ السلام سے کم نہ رکھے۔ اب مجھے بتائیں کہ جب وہ دعویٰ کر رہا ہے کہ میں عیسیٰ علیہ السلام سے افضل ہوں، تو عیسیٰ علیہ السلام نبی اور رسول تھے کہ نہیں؟ عیسیٰ علیہ السلام نبی تھے کہ نہیں؟ تو نبوت کا دعویٰ اس سے بڑا اور کیا ہوگا؟ وہ کہتا ہے کہ میں عیسیٰ سے بھی افضل ہوں نعوذ باللہ، عیسیٰ سے بہتر ہوں، انا للہ وانا الیہ، میں خوب جانتا ہوں کہ یہ الفاظ میرے ان لوگوں کو گوارا نہ ہوں گے جن کے دلوں میں حضرت مسیح کی محبت پرستش کی حد تک پہنچ گئی ہے۔ کہتا ہے کہ جو مسلمان عیسیٰ علیہ السلام کو نبی اور رسول مانتے ہیں اور ان سے محبت کرتے ہیں، وہ میری اس بات کو گوارا نہیں کریں گے، وہ تو عیسیٰ علیہ السلام کی پرستش کر رہے ہیں نعوذ باللہ، عیسیٰ علیہ السلام کو پوجنے لگ گئے۔ یعنی عیسیٰ علیہ السلام کو افضل سمجھنا، ان کی عزت و تکریم کرنا، یہ مرزا کا غلام محمد قادیانی کے نزدیک یہ عیسیٰ علیہ السلام کو پوجنا ہے، یہ ان کی پرستش ہے۔ بالکل اسی طرح جب ہم صحابہ کرام کی عزت اور ان کی تکریم کی بات کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آپ نے جو باتیں کی ہیں غلط ہیں، تو لوگ ہمیں یہی طعنہ دیتے ہیں، جو رافضیت نواز ہیں وہ کہتے ہیں کہ آپ تو پوج رہے ہیں، آپ تو صحابہ کو پوجنا شروع کر دیا آپ نے، یہ تو ان کی پرستش ہوئی کہ آپ ان کے بارے میں غلط بات سننا برداشت نہیں کرتے۔ ہم کیوں سننا برداشت کریں؟ پاکیزہ اور مقدس ہستیاں تھیں۔ عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بھی قادیانی نے ہمیں طعنہ دیا، مرزا غلام احمد قادیانی نے، صحابہ کرام کے بارے میں مرزا محمد علی انجینئر صاحب اور ان کے جو روحانی گرو تھے مولانا اسحاق جہلوی صاحب، وہ ہمیں یہ طعنہ دیتے تھے بار بار کہ یہ تو پوجتے ہیں، یہ پرستش ہے، یہ شرک ہے، صحابہ کی عزت و تکریم کرنا یہ شرک ہے۔ کہتے ہیں اس شرک سے باز آ جاؤ۔ اللہ رب العزت انہیں ہدایت نصیب فرمائے، مرزا محمد علی انجینئر صاحب کو۔ مرزا غلام احمد قادیانی کہتا ہے کہ میں خوب جانتا ہوں کہ یہ الفاظ میرے ان لوگوں کو گوارا نہ ہوں گے جن کے دلوں میں حضرت مسیح کی محبت پرستش کی حد تک پہنچ گئی ہے، مگر میں ان کی پرواہ نہیں کرتا۔ یہ حقیقت الوحی ہے، روحانی خزائن کی جلد 22 صفحہ 154 ہے۔ اس میں یہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام جو اللہ کے نبی ہیں، ان سے اپنے آپ کو افضل گردان رہا ہے مرزا غلام احمد قادیانی۔ اب بھی یہ کہتے ہیں کہ نہیں، دعوی نبوت نہیں کیا۔ اب آخری حوالہ، ساتواں حوالہ، یہ سات پورے کروں گا میں تو بس بات آگے چلاؤں گا۔ ساتواں حوالہ، اور خدا تعالیٰ نے اس بات کو ثابت کرنے کے لیے کہ میں اسی کی طرف سے ہوں اس قدر نشان دکھلائے۔ مرزا غلام احمد قادیانی کہتا ہے کہ اللہ نے مجھے اپنا سچا نبی ثابت کرنے کے لیے اتنے نشان دکھائے کہ اگر وہ ہزار نبی پر بھی تقسیم کیے جائیں تو ان کی بھی نبوت ان سے ثابت ہو سکتی ہے نعوذ باللہ۔ کہتا ہے کہ ہزار نبی کی نبوت کو ثابت کرنے کے لیے اللہ نے جو لوگوں کو نشان دکھائے ہیں، میرے نشان، میری نبوت کی صداقت کے نشان ان سے بھی زیادہ ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اب بھی مرزا انجینئر صاحب کہتے ہیں کہ اس نے تو کہیں دعوی نبوت کیا ہی نہیں ہے۔ وہ کہتا ہے کہ مجھے جو معجزات ملے ہیں، نشان معجزے کو کہتے ہیں، انبیاء کے نشان، موسیٰ علیہ السلام کو کچھ معجزات ملے، عیسیٰ علیہ السلام کو ملے، دیگر انبیاء کو، تو اس کو نشان، اردو میں، پرانی اردو میں اس کو نشان ہی بولا جاتا تھا، معجزے کو۔ تو مرزا غلام احمد قادیانی کا دعویٰ ہے کہ مجھے اللہ نے جو معجزے دیے ہیں وہ ہزار انبیاء کے معجزوں سے زیادہ ہیں۔ کہتے ہیں میرے معجزے، معجزہ چونکہ دلیل ہوتا ہے، اللہ رب العزت بطور دلیل لوگوں کو دکھانا چاہتے ہیں کہ یہ واقعی میرا نبی ہے، اس لیے اس کے ہاتھ پہ معجزہ ظاہر ہوتا ہے۔ تو مرزا غلام احمد قادیانی کہتا ہے کہ میرے جو معجزات ہیں اگر ہزار نبیوں پر تقسیم کر دیں تو ان کی نبوت بھی ثابت ہو جائے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ہزار نبیوں کی نبوت ثابت ہو جائے جتنے معجزات سے، اتنے معجزات اکیلے مرزا غلام احمد قادیانی کے پاس ہیں، یہ مرزا غلام احمد قادیانی کا دعویٰ ہے۔ اب بھی مرزا محمد علی انجینئر صاحب کہتے ہیں کہ میرا تو یہ موقف ہے، اور گاندھی صاحب نے بالکل ٹھیک کہا ہے کہ مرزا نے کہیں صراحتاً نبوت کا دعویٰ کیا ہی نہیں ہے، حتیٰ کہ ذلی نبی ہونے کا بھی دعویٰ نہیں کیا۔ یہ چشمہ معرفت کتاب ہے مرزا غلام احمد قادیانی کی، صفحہ 317 ہے اس کا، اور روحانی خزائن میں اگر آپ دیکھنا چاہیں تو جلد 23 صفحہ 332 ہے۔
مرزا غلام احمد قادیانی نے یقیناً قطعاً اللہ کی قسم نبوت کا دعویٰ کیا تھا، اس نے رسالت کا دعویٰ کیا تھا۔ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس نے نبوت اور رسالت کا دعویٰ نہیں کیا، بالکل جھوٹے ہیں وہ، بالکل ان کے جھوٹے ہونے میں ذرا برابر بھی شبہ نہیں ہے۔ اس لیے مرزا صاحب، آپ غامدی صاحب کی اندھی تکلیف سے باز آ جائیں، یہ حوالے آپ خود دیکھیں۔ مرزا محمد علی انجینئر صاحب کے جو متابعین ہیں، ان کے پیروکار ہیں، جو ان کو سنتے ہیں، ان کو بھی چاہیے کہ یہ حوالے خود دیکھیں، اور پھر یہ حوالے دیکھنے کے بعد مرزا محمد علی انجینئر صاحب سے اعلان لا تعلقی کریں کہ آپ بالکل غلط کہہ رہے ہیں، یا کم از کم ان سے رجوع کروائیں، وہ علال اعلان یہ بات کریں کہ میرے پاس وہ جو ہے حوالے پہنچ گئے ہیں، میں نے پڑھا نہیں تھا، بس سنی سنائی بات کر دی، اس لیے میں نے ایک غلط بات کر دی۔ لیکن ابھی تک تو جو تجربہ ہے اس میں مرزا محمد علی انجینئر صاحب نے کسی بھی بات سے رجوع نہیں کیا، بلکہ وہ اڑے ہوئے ہیں بہت ساری ایسی غلط باتوں پر جو بالکل صاف طور پر غلط ثابت ہو چکی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ہدایت نصیب کرے۔ اس کے بعد اگلی جو بات ہے وہ انتہائی خطرناک ہے اور بڑی تعجب خیز بھی ہے کہ مرزا محمد علی انجینئر صاحب نے ایسی بات کی ہے تو انہوں نے تھوڑا سا سوچا بھی نہیں، تھوڑا سا اگر وہ غور کر لیتے یا ان کے سامنے جو بیٹھنے والے ہیں ان میں سے کوئی بندہ لقمہ ہی دے دیتا ہے کہ حضرت صاحب یہ کیسی بات آپ نے کر دی ہے، کیسی ایک بالکل بے بنیاد اور بے تکی بات۔ خود مرزا صاحب کا اس پر عمل نہیں ہے اور خود مرزا صاحب اس بار بار جو باتیں کرتے ہیں اسی کے خلاف کرتے ہیں، لیکن یہاں انہوں نے مرزائیوں کی حمایت میں یہ بات بھی کر دی۔ کیا بات کی؟ کہتے ہیں کہ یہ سارے دعوے اس نے کیے کہ یہ میں مسیح موعود ہوں وغیرہ، لیکن نبوت کا دعویٰ اس سے صحیح سنت سے ثابت نہیں، اور ان کا ایک گروہ لاہوری گروپ ایسا ہے جو ان کو مجدد مانتا ہے اور امتی نہیں مانتا۔ بہرحال میرا موقف کیا ہے وہ آپ یوٹیوب پہ جا کر لکھیں کہ قادیانیوں کو دعوت اصلاح، یہ مرزا صاحب کا موقف ہے قادیانیوں کے بارے میں، ہم ان کے کلپ بھی یہاں چلا رہے ہیں ساتھ ساتھ۔ میں ان کو اسلام سے، اہل سنت سے ایک ٹوٹا ہوا فرقہ مانتا ہوں، ان کی تکفیر کرنا ہماری مجبوری بن گئی کیونکہ انہوں نے ہمیں اس اختلاف کی بنیاد پہ کافر ڈکلیئر کر دیا، اور انہوں نے کہا کہ جو غلام احمد قادیانی کو نبی نہیں مانتا وہ کافر ہے۔ اب انہوں نے ہمیں کافر کہا ہے تو پھر ہم حق رکھتے ہیں کہ ہم ان کو کافر کہیں۔ مرزا محمد علی انجینئر صاحب کہتے ہیں کہ ہم مرزا غلام احمد قادیانیوں کو ماننے والے جو مرزائی قادیانی، ہم ان کو کافر اس لیے کہتے ہیں کہ انہوں نے ہمیں کافر کہا ہے۔ بلکہ اگلی بات اس سے بھی خطرناک ہے۔ مرزا محمد علی انجینئر صاحب کہتے ہیں، اور میں نے کئی دفعہ یہ اپنا گولڈن کوڈ لوگوں کے سامنے بیان کیا ہے، گولڈن کوڈ سنیں جی، کہ اگر یہ قادیانی ہمیں کافر کہنا چھوڑ دیں تو ہم ان کو کافر نہیں کہیں گے۔ اگر قادیانی ہمیں کافر کہنا چھوڑ دیں تو ہم انہیں کافر کہنا چھوڑ دیں گے۔ بہرحال میرا موقف کیا ہے وہ یوٹیوب پہ آپ جا کے لکھیں، قادیانی فرقہ کو دعوت اصلاح، میں ان کو اسلام سے، اہل سنت سے ٹوٹا ہوا ایک فرقہ مانتا ہوں جنہوں نے اس بڑے لیول کا اختلاف کیا کہ ان کی تکفیر کرنا ہماری مجبوری بن گئی کیونکہ انہوں نے اس اختلاف کی بنیاد پہ ہمیں کافر ڈکلیئر کر دیا، اور انہوں نے کہا جو غلام احمد قادیانی کو نبی نہیں مانتا ہم اسے کافر سمجھتے ہیں، تو جو ہمیں کافر کہہ رہا ہے پھر ہم حق رکھتے ہیں کہ ہم اسے کافر کہیں۔ اور میں نے کئی دفعہ یہ گولڈن کوٹ اپنا بیان کیا ہے لوگوں کے سامنے کہ اگر قادیانی ہمیں کافر کہنا چھوڑ دیں تو ہم ان کو کافر نہیں کہیں گے، لیکن یہ کبھی نہیں ہوگا۔ چونکہ بنیاد یہ ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی نے دعوی نبوت کیا نہیں، جب کیا نہیں تو پھر کافر کیسے ہوگا، کیسے کافر ہوگا پھر؟ تو اب کافر کہنے کے لیے اب چونکہ یہ ایک پریشر ہے، اگر مرزا صاحب، میری یہ اپنی ایک سوچ فکر کہہ لیں، شاید غلط ہو، کہ اگر مرزا محمد علی انجینئر صاحب پاکستان میں نہ ہوتے، چونکہ ایسا ماحول بنا ہوا ہے قادیانیوں کے خلاف، بہت سخت ہیں لوگ، وہ کچھ سننا برداشت نہیں کرتے ان کی حمایت میں، اگر مرزا محمد علی انجینئر صاحب پاکستان میں نہ ہوتے، کسی اور ملک میں ہوتے، یورپ وغیرہ میں، تو یقیناً وہ یہ بھی کہہ دیتے کہ وہ انہیں کافر بھی نہیں سمجھتے، اب بھی نہیں کافر سمجھتے۔ اب انہوں نے یہ کہہ دیا کہ میں انہیں کافر تو سمجھتا ہوں، لیکن کیوں سمجھتا ہوں؟ مرزا غلام احمد قادیانی کے دعوی نبوت کی وجہ سے نہیں، مرزا غلام احمد قادیانی کو نبی ماننے کی وجہ سے بھی نہیں۔ آپ دیکھ لیں کتنی جرت اور بے باکی ہے مرزا محمد علی انجینئر صاحب میں، کہ کتنی صاف بات ہے، یہ جتنے قادیانی، جتنے مرزائی، آپ ان سے پوچھ کے دیکھیں کیا وہ مرزا غلام احمد قادیانی کو نبی نہیں مانتے؟ مانتے ہیں۔ یہ بات تو ایک الگ ہے، اس کا ہم نے رد کر دیا کہ مرزا
غلام احمد قادیانی نے دعوی نبوت کیا تھا، چلو مرزا صاحب کو نہیں پتا چلا، مرزا غلام احمد قادیانی کا دعوی نبوت انہیں نہیں ملا، آج ہم نے دکھا دیا، لیکن یہ تو انہیں معلوم ہے نا کہ مرزائی غلام احمد قادیانی کو نبی مانتے ہیں. جب وہ غلام احمد قادیانی کو نبی مانتے ہیں تو اس نبی ماننے کی وجہ سے وہ کافر کیوں نہیں ہوئے؟ بڑی حیران کن بات ہے، مرزا محمد علی انجینئر صاحب آپ کس راہ پہ چلے جا رہے ہیں؟ بہت دور چلے جا رہے ہیں. ہم بار بار آپ کو اللہ کا واسطہ دے کر کہتے ہیں کہ آپ اللہ کے لیے کچھ غور و فکر کریں، جس راہ پہ آپ چل پڑے ہیں یہ راہ بہت خطرناک ہے، گمراہی کی راہ ہے، یہ اسلام کی قرآن و سنت کی راہ سے بہت دور لے جا رہی ہے آپ کو. کہاں چلے جا رہے ہیں آپ؟ اگر ایک مرزائی مرزا غلام احمد قادیانی کو نبی ماننے کی وجہ سے، حالانکہ یہ ضروریات دین میں سے ہے کہ نبوت ختم ہو چکی ہے، قرآن کریم کی آیات ہیں اس پر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی درجنوں احادیث ہیں اس پر، اجماع امت ہے، اور ہر دور میں صحابہ اکرام نے بھی اجماع کیا مسلمہ قذاب کے خلاف اور اسود انسی کے خلاف، جو کچھ بھی ہوا تاریخ اسلام میں آپ کہیں بھی دیکھیں، جس نے بھی دعوی نبوت کیا ہے یا کسی اور کو نبی مانا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، اس کے حوالے سے مسلمانوں کا رد عمل اور طرز عمل کیا تھا وہ آپ لوگوں کو معلوم ہے. اس کے باوجود بھی مرزا محمد علی انجینئر صاحب کہتے ہیں کہ قادیانیوں کو کافر کہنے کی وجہ ان کا مرزا غلام احمد قادیانیوں کو نبی ماننا نہیں ہے، بلکہ ہمیں کافر کہنا ہے. کہتا ہمیں چونکہ وہ کافر کہتے ہیں لہٰذا ہمیں بھی یہ حق مل گیا کہ ہم انہیں کافر کہیں. مرزا صاحب اس طرح تو روافض کافر ہو جائیں گے، خوارج کافر ہو جائیں گے، جماعت المسلمین والے سارے کافر ٹھہریں گے. آپ نے تو مسلمانوں کو حق دے دیا کہ جو ان کی تکفیر کرے آپ ان کی تکفیر کر دو، جو کسی مسلمان کو کافر کہے وہ مسلمان الٹا اسے کافر کہہ دے. کیوں؟ اس نے جو کافر کہہ دیا. دیکھیں جماعت المسلمین والے اپنی جماعت اور اپنے خلیفہ کی بیعت کرنے میں، جو ان کا خلیفہ نام نہاد، اس کی بیعت نہ کرنے والے ہر شخص کو کافر کہتے. وہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ پر کفر کا فتویٰ لگاتے ہیں، وہ اہل حدیثوں کو، دیوبندیوں کو، بریلویوں کو، سب کو وہ کافر کہتے ہیں. تو وہ تو بلولا کافر ہوئے نا. مرزا صاحب آپ خود بار بار کہتے ہیں کہ میں شیعہ میں سے، نصیریہ ایک فرقہ ہے اور قادیانی، ان دونوں کے علاوہ دنیا میں کسی کلمہ گو کو کافر نہیں کہتا، کیوں نہیں کہتے پھر آپ؟ آپ کے اسی قاعدے کلیے سے تو جماعت المسلمین والے کافر ہو گئے. کیوں؟ وہ تو سب کو کافر کہتے ہیں، تو جماعت المسلمین والوں کو بھی آپ کہیں کہ میں آپ کو کافر اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ ہمیں کافر کہتے ہیں، آپ مسلمانوں کو کافر کہتے ہیں. وہ شاید جماعت المسلمین والے کچھ مرزا محمد علی انجینئر صاحب کے قریب ہوں گے اس لیے ان پر ہاتھ ہولا رکھ لیا ہے، وہ شاید مرزا محمد علی انجینئر صاحب کو کافر نہیں کہتے ہوں گے، تو ان کو اپنی ذات ہی عزیز ہوگی کہ صرف میری ذات کو اگر کوئی کافر کہے تو میں اسے کافر ڈکلیئر کر دوں، اور میری ذات کو اگر کسی نے معاف کیا ہوا باقی ساری دنیا کے سارے مسلمانوں کو وہ کافر کہہ دیتا ہے تو ٹھیک ہے، وہ مسلمان ہی رہے گا آپ کے نزدیک. مرزا صاحب یہ کہاں کا انصاف ہے؟ اور یہ کتنی بے تکی بات ہے، کتنی بے تکی بات ہے کہ مرزائیوں کو کافر مرزا صاحب صرف اس لیے کہہ رہے ہیں کہ وہ مسلمانوں کو کافر کہتے ہیں، اگر وہ مسلمانوں کو کافر نہ کہیں تو وہ مرزائیوں کو کافر کہنا چھوڑ دیں گے. یعنی بنیاد یہ ہے کہ مرزائی مرزا محمد علی بار بار میری زبان، چونکہ یہ اختلاط ہو رہا ہے نا، دو مرزا صاحب یہ بھی ہیں، مرزا محمد علی انجینئر صاحب اور وہ مرزا غلام احمد قادیانی ہے، تو میری سلپ آف ٹنگ ہے، نعوذ باللہ، میں جان بوجھ کے ایسا نہیں کر رہا، کہیں کوئی یہ نہ سمجھے کہ میری یہ انٹینشن ہے کہ میں نعوذ باللہ مرزا محمد علی انجینئر صاحب کو مرزا غلام احمد قادیانی کے ساتھ ملاؤں. میں تو کہہ رہا ہوں کہ مرزا صاحب کو اس حمایت سے بھی پیچھے ہٹنا چاہیے جو وہ مرزائیوں کی کر رہے ہیں. یہ مرزائیوں کی حمایت ہے اور ان کو ایک اخلاقی جواز یہ فراہم کر رہے ہیں کہ آہستہ آہستہ ان کی تکفیر سے بھی مسلمان پیچھے ہٹ جائیں. کل کو وہ دعویٰ کر دیں اوپر اوپر سے، جس طرح تکیہ بازی چلتی ہے دنیا میں، بہت سے لوگ تکیہ بازی سے کام لیتے ہیں، وہ کل کو کہہ دیں کہ ہم تو جی یہ آپ کو مسلمان ہی سمجھتے ہیں، ہم کافر نہیں کہتے کسی کو، تو پھر گویا کہ ان کی تکفیر ختم ہو جائے اور وہ جو ایک قانون اور آئین ہے وہ غلط ثابت ہو جائے، اور مرزا صاحب کی ماننے والے جو لوگ ہیں وہ کل کو کہنا شروع ہو جائیں گے، دیکھیں جی چونکہ مرزائیوں نے ہماری تکفیر ختم کر دی ہے، ہمیں کافر کہنا چھوڑ دیا ہے، تو ہم بھی مرزائیوں کو کافر کہنا چھوڑ دیتے ہیں. یہ ایک حمایت ہے جو در پردہ مرزا صاحب آپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. خدا کے واسطے آپ ایسی حرکتوں سے باز آ جائیں، تو یہ بڑی خطرناک بات ہے. اور اس سے اگلی خطرناک بات یہ ہے کہ جو لوگ مسلمان علماء کی تکفیر کریں، جیسے جماعت المسلمین والے ہیں،
اور جو لوگ صحابہ اکرام کی تکفیر کریں آپ ان کی تکفیر نہیں کرتے، آپ کہتے ہیں کہ میں صرف نصیریہ کو کافر کہتا ہوں، پتہ نہیں وہ کس وجہ سے کہتے ہیں، وہ کبھی بتایا نہیں انہوں نے یا ہم نے نہیں سنا، تو کہتے ہیں کہ روافض کو میں کافر نہیں سمجھتا، حالانکہ دنیا میں ایسے روافض کثرت کے ساتھ موجود ہیں جو صحابہ اکرام کی تکفیر کرتے ہیں، سیدنا ابو بکر، عمر، عثمان رضی اللہ عنہم، سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا، سیدہ حفصہ رضی اللہ عنہا، امہات المومنین اور دیگر جلیل القدر صحابہ اکرام کی انتہائی توہین کرتے ہیں، اور لوگ حتیٰ کہ یوٹیوب پہ ایسے کلپس وہ پڑے ہوئے ہیں، لوگ دیکھتے ہیں ان کی دل آزاری ہوتی ہے اہل سنت کی کہ دیکھیں صحابہ اکرام سے اتنا توہین آمیز رویہ انہوں نے اختیار کیا ہے، انہیں نعوذ باللہ جہنمی کہتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا کہتے ہیں، اس کے باوجود مرزا صاحب ان کی تکفیر نہیں کرتے، صحابہ اکرام کو کافر کہے تو مرزا صاحب اس کی تکفیر نہیں کرتے، لیکن اگر کوئی مرزا صاحب کو کافر کہہ دے، چونکہ مرزا صاحب کہتے ہیں چونکہ ہمیں انہوں نے کافر کہا، ہمیں کافر ڈکلیئر کر دیا تو ہم نے بھی انہیں کافر کہہ دیا، یعنی صحابہ اکرام کی تکفیر وہ کوئی معنی نہیں رکھتی، صحابہ اکرام کیا مسلمان نہیں تھے؟ نعوذ باللہ، وہ تو اولین مسلمان تھے، وہ تو سب مسلمانوں میں سے افضل مسلمان تھے، ان کی تکفیر کرنے سے کوئی کافر نہیں ہوتا۔ مرزا صاحب آپ کو یہ چونکہ اب آپ نے یہ بات کہہ دی ہے کہ مرزا ہی مسلمانوں کو کافر کہتے ہیں، ہمیں مرزا صاحب کو بھی کافر کہتے ہیں، لہٰذا مرزا صاحب انہیں کافر کہتے ہیں، تو آپ کو یہ بات بھی ڈکلیئر کر دینی چاہیے کہ جو ابوبکر، عمر، عثمان و طلحہ و زبیر اور دیگر صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اور امہات المومنین کو کافر کہتا ہے وہ بھی کافر ہے، کیونکہ وہ اولین اور بہترین مسلمانوں کی تکفیر کر رہا ہے۔ کیوں جی، مرزا صاحب ایسے ہونا چاہیے یا کہ نہیں؟ اور مرزا صاحب کے جو پیروکار ہیں ہم بار بار انہیں دعوت فکر دیتے ہیں، ہماری دعوت کوئی تشدد پسندی کی دعوت نہیں ہے، ہماری دعوت مار دھاڑ کی دعوت نہیں ہے، ہماری دعوت نفرت کی دعوت نہیں ہے، ہماری دعوت دنگا فساد کی، قتل و غارت کی دعوت نہیں ہے، ہم بار بار اس بات کا اظہار کرتے ہیں، ہماری دعوت اصلاح کی دعوت ہے، آپ ہماری دعوت کو سنیں، اس کو سمجھیں، ٹھنڈے دل سے اس پر غور کریں، آپ یقین کریں، کوئی بات بسا اوقات ہو سکتا ہے ہماری زبان سے بھی کوئی سخت ادا ہو جائے، ہم اس پر معذرت کرنے کے لیے تیار ہیں، آپ نشاندہی کریں، کوئی شخص فون کرے ہمیں، ہم سے رابطہ کرے، ہم سے ملے کہ آپ کی یہ بات مجھے بری لگی ہے یا میں اسے پسند نہیں کرتا، ہم اپنے طرز تخاطب یا گفتگو پر معذرت کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن اللہ کا واسطہ ہے، ہماری دعوت تو سنیں، دلائل تو دیکھیں آپ۔ اب دیکھیں کتنی واضح اور صاف بات ہے کہ مرزا صاحب مرزائیوں کی تکفیر اس لیے نہیں کرتے کہ انہوں نے مرزا غلام احمد قادیانی دجال کو نبی مانا ہے، تکفیر اس بنا پر کرتے ہیں کہ وہ مرزا صاحب کو کافر کہتے ہیں، اور جو سارے مسلمانوں کی تکفیر کرنے والے دیگر گروہ ہیں، جماعت المسلمین وغیرہ، ان کی یہ تکفیر نہیں کرتے۔ دیکھیں ہم بھی اس بات کے حامی نہیں ہیں، اور یہ بات آج آپ نوٹ کر لیں کہ جماعت المسلمین والے لوگ ہمیں کافر کہتے ہیں، ہم جواباً انہیں کافر نہیں کہتے، کیونکہ ہمارے ہاں اہل سنت کے ہاں تکفیر کے اصول کو کتاب و سنت میں جو بیان ہوئے ہیں اس کی کچھ شرائط ہیں، کچھ موانع ہیں، وہ ساری پورے ہونے کے بعد کسی کو کافر ڈکلیئر کیا جا سکتا ہے۔ ایسے ہی کوئی بندہ اٹھ کر اپنی ذاتی انا کی خاطر یا سرسری طور پر ایک چیز کا جائزہ لے کر ان کو کافر ڈکلیئر کر دے، یہ خطرناک مسئلہ ہے، یہ کوئی آسان معاملہ نہیں کہ ہر بندہ ہی تکفیر کرتا پھرے، جب اس کے سامنے کوئی بات آئے اس کی تحقیق اور جستجو کے بغیر یا حجت تمام کیے بغیر کسی کی تکفیر کر دے۔ جماعت المسلمین والے سخت غلطی پر ہیں، سخت گمراہی پر ہیں، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ تک کی انہوں نے تکفیر کر دی اور سب مسلمانوں کی تکفیر کرتے ہیں، لیکن ہم انہیں اس طرح کافر قرار نہیں دیتے کہ بغیر کچھ تعین کیے، کچھ چیزوں کو حجت تمام کیے یا اس طرح، ہم تو دعوت فکر دیتے ہیں۔ ہاں علماء کا کام ہے، وہ مل کر بیٹھیں، ان کی ایک کمیٹی ہو، وہ ساری چیزوں کو مد نظر رکھے، وہ جماعت المسلمین والوں سے مکالمہ کرے، حجت تمام کرنے کے بعد، شرائط پوری کرنے کے بعد، موانع ختم کرنے کے بعد ان پر حکم لگاتی ہے، جس طرح قادیانیوں پر ایک حکم مسلمان علماء نے لگا دیا، تو مسلمان علماء نے اتفاقاً یہ کہا تھا، یہ آئین بعد میں بنا ہے، کوئی یہ نہ سمجھے کہ آئین میں آنے کی وجہ سے کافر ڈکلیئر کرنے کی وجہ سے قادیانی کافر ہوئے، قادیانی پہلے بھی کافر تھے، علماء نے جب سے یہ دعوے اس کے دیکھے اور سنے اور ملاحظہ کیے تو انہوں نے کفر کے فتوے لگا دیے، تمام علماء نے اتفاقی طور پر۔ تو قادیانی ہمیشہ سے، جب سے اس نے دعوی نبوت کیا، مرزا غلام احمد قادیانی بھی اسی وقت سے مرتد کافر تھا، اس کو ماننے والے بھی کافر ہیں، چاہے
پاکستان یا اس کسی مسلمان ملک کا کوئی آئین اور قانون انہیں کافر کہے یا نہ کہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اب یہاں پر ایک اور بات میں عرض کر دیتا ہوں، مرزا صاحب کے گوش گزار کرنا مقصود ہے کہ صحابہ کرام کی سنت کیا تھی۔ صحابہ کرام برداشت نہیں کرتے تھے کہ کوئی امہات المومنین میں سے کسی کی گستاخی یا توہین کرے، یا خلفاء راشدین میں سے کسی کی گستاخی یا توہین کرے، یا صحابہ میں سے کسی کی گستاخی یا توہین کرے۔ تو سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما، جو اہل بیت کے ایک فرد ہیں، عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما جلیل القدر صحابی بھی ہیں، انہوں نے ایک فرمان جاری کیا ہے، ذرا اس پر غور کریں۔ یہ جو مرزا صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے کسی کو بھی کافر نہیں کہتے، نوسیریہ اور ان کے جو ہے قادیانیوں کے علاوہ، اور قادیانیوں کو کافر کہنے کی وجہ بھی دعوی نبوت نہیں ہے یا کسی کو نبی ماننا نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، بلکہ ان کی کسی کی تکفیر کر دینا وہ وجہ ہے۔ تو امام سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کی روایت حسن سند کے ساتھ امام نسائی رحمہ اللہ خصائص علی میں لے کر آئے، ان کی ایک کتاب ہے خصائص علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ، تو اس میں امام نسائی رحمہ اللہ نے سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کی حسن سند کے ساتھ یہ روایت نقل کی ہے کہ انہوں نے خوارج سے مناظرہ کرتے ہوئے کہا، خارجیوں سے انہوں نے کہا کہ وَإِن قُلْتُمْ لَيْسَتْ بِأُمِّنَا فَقَدْ كَفَرْتُمْ، سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا کے بارے میں تم باتیں کر رہے ہو، اگر تم یہ کہتے ہو، پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ امہات المومنین میں سے ہیں، وہ تو مومنوں کی ماں ہیں، تو اپنی ماں کے بارے میں ایسی باتیں تم کیسے کر سکتے ہو؟ اور اگر تم کہو کہ ہماری ماں نہیں ہے، ماں ماننے سے انکار کر دو، تو فقد کفر تم، پھر تو تم کافر ہو جاؤ گے، کیونکہ اللہ رب العزت نے صاف طور پر قرآن میں فرمایا ہے النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم و ازواجہ امہاتہم، نبی کی ازواج مطہرات مومنوں کی مائیں ہیں، تو جو شخص سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا یا امہات المومنین میں سے کسی کے بھی ماں ہونے کا انکاری ہے کہ یہ میری ماں نہیں ہے، تو ایسا شخص عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کے بقول فقد کفر تم، انہوں نے فرمایا کہ تم نے اگر کہا کہ سیدہ عائشہ ہماری ماں نہیں ہے تو تم کافر ہو جاؤ گے۔ تو یہ بات بھی ایک مد نظر رکھنی چاہیے، یہ خصائص علی میں صفحہ نمبر 200 پہ یہ روایت موجود ہے، اس کا سکین بھی آپ اپنی سکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ تو ان باتوں پر بھی غور کرنا چاہیے، ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ کفر کے فتوے بانٹیں، علماء کا کام ہے، بڑے علماء کا کام ہے، اور یہ کمیٹیوں کی صورت میں علماء اکٹھے مل کر بیٹھیں اور کوئی فیصلہ کریں یہ تب ہے، لیکن جب آپ کہتے ہیں کہ میں دنیا میں کسی کی بھی تکفیر نہیں کرتا سوائے نصیریہ اور ان کے قادیانیوں کے، اور وجہ قادیانیوں کی تکفیر کی یہ ہے کہ انہوں نے ہمیں کافر کہا ہے، تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما تو امہات المومنین میں سے کسی کی بھی توہین تو دور کی بات ہے، صرف اتنا کہنا کہ یہ میری ماں نہیں ہے، ہماری ماں نہیں ہے یہ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا، نعوذ باللہ، اگر کوئی ایسا کہتا ہے تو ایسا شخص ان کے بقول کافر ہو جاتا ہے۔ اور مرزا صاحب بار بار یہ کہتے ہیں کہ صحابہ کرام میں سے اگر کوئی شخص ایک بات کہتا ہے اور باقی صحابہ کرام اس کی موافقت کرتے ہیں، خاموش رہ کر یا بول کر کوئی ان کی مخالفت نہیں کرتا، تو یہ بھی سنت ہوتی ہے۔ ہمارے نزدیک یہ ہے کہ جب کوئی صحابی بھی عمل کر دینا اور دوسرا صحابی مخالفت نہ کرے تو وہ بھی سنت مانی جائے گی، کہتے ہیں یہ بھی سنت ہوتی ہے۔ تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کی یہ سنت بھی مرزا صاحب آپ کبھی زندہ کرے نا، یا پھر آپ اس طرح کی باتیں کرنا چھوڑ دیں، یہ علماء کے مسائل ہیں، علماء ان باتوں کو سمجھتے ہیں، سارے دلائل سامنے رکھ کر، تمام علماء کے اقوال کو مد نظر رکھ کر، سلف صالحین کا فہم مد نظر رکھ کر وہ ایک فیصلہ کرتے ہیں، اگر سطحی فیصلے کرنے ہیں تو پھر یہ ایک فیصلہ آپ کے سامنے ہے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما، جو آپ کے طرز عمل کے مطابق سنت بنتا ہے، تو آپ اس سنت پر عمل کب کریں گے؟ تو بہرحال صحابہ کرام کی تکفیر کرنے والا اگر مسلمان ہے تو آپ کی تکفیر کرنے والا مرزا صاحب کیسے کافر ہو گیا؟ ہم تو مرزا غلام احمد قادیانی کو کافر و مرتد اس لیے کہتے ہیں کہ اس نے دعوی نبوت کیا تھا، اسی طرح ہم مرزائیوں کو مرتد اور کافر اس لیے کہتے ہیں کہ انہوں نے مرزا غلام احمد قادیانی کو نبی مان لیا ہے، مرزا غلام احمد قادیانی کی نبوت کا اقرار یہ ارتداد اور کفر ہے، اسلام لانے کے بعد ہوگا تو ظاہر ہے ارتداد ہوگا، اور ایک قادیانی جو ہے وہ ہمیشہ مرتد ہوگا، یہ بات یہاں یاد رہے
کہ یہ اہل علم کا جو راجع موقف ہے اس بارے میں وہ یہی ہے کہ قادیانی مرتد ہیں، عام کافر نہیں ہیں۔ یہاں مرزا صاحب نے کوشش کی ہے کہ قادیانیوں کو ارتداد کی کیٹیگری سے بھی نکالا جائے، تو انہوں نے کہا کہ ہمارے جو ماں باپ اگر قادیانی ہوتے تو ہم بھی قادیانی ہوتے۔ اب یہ دیکھیں کس طرح کی بات ہے، عجیب و غریب بات، میں حیران پریشان ہوں۔ کہتے ہیں ہمارے ماں باپ قادیانی، یہ ہمدردی دلا رہے ہیں قادیانیوں سے کہ ہمارے ماں باپ قادیانی ہوتے تو ہم بھی قادیانی ہوتے، ختم نبوت کے لیے کام کرنے والوں کے اگر ماں باپ قادیانی ہوتے تو یہ خود بھی قادیانی ہوتے۔ یہ کوئی تیس مار خان نہیں ہے کہ قادیانیت کو غلط کہہ رہے ہیں۔ ہمارے ماں باپ بھی قادیانی ہوتے، ہم بھی قادیانی ہوتے۔ آج جو اتنے فنیر بنے ہوئے ہیں اور اتنے اتنے لیکچر ریکارڈ کرا رہے ہیں اور اتنے اتنا انہوں نے اپنے آپ کو ڈکلیئر کیا کہ ہم بہت بڑے کوئی ختم نبوت کی کاس کے لیے کام کر رہے ہیں، ان کے ماں باپ بھی قادیانی ہوتے ہیں، خود بھی قادیانی ہوتے ہیں۔ انہوں نے کوئی تیس مار خان نہیں ہے کہ یہ اگر آج قادیانیت کو غلط کہہ رہے ہیں۔ نعوذ باللہ، قادیانی کو غلط کہنا پھر کیا یہ کوئی جرم ہے جو آپ اس طرح کی تانے دے رہے ہیں کہ آپ قادیانیوں کے گھر میں پیدا ہوتے تو آپ بھی قادیانی ہوتے؟ مرزا صاحب، میں آپ سے صرف یہ پوچھتا ہوں کہ آپ بریلویوں کے گھر میں پیدا ہوئے تو کیا آپ بریلوی ہیں؟ خود آپ نے بتایا کہ آپ دعوت اسلامی میں اتنے سال رہے اور پھر بریلوی رہے اور یہ نعرے لگاتے رہے اور یہ معاملات کرتے رہے، پھر آپ کو سمجھ آئی کہ نہیں یہ غلط ہیں لوگ، پھر آپ نے انہیں چھوڑ دیا۔ تو کوئی کہہ سکتا ہے کہ مرزا صاحب اگر آپ بریلویوں کے گھر میں پیدا ہوتے تو آپ بریلوی ہوتے، تو کیا اس کی بات درست ہے؟ نہیں۔ اگر آپ بریلوی پیدا ہو کر آج بریلوی نہیں ہیں تو ایک قادیانی پیدا ہو کر کیوں قادیانی ہو لازمی طور پر ہوگا؟ کتنے قادیانی ایسے ہیں جو قادیانی گھروں میں پیدا ہوئے، اللہ رب العزت نے انہیں ہدایت دے دی، اور مرزا صاحب آپ خود بھی ایسی مثالیں لوگوں کے سامنے پیش کرتے اور پھر ایسے مذہب کا خیز دعوے کرتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرے ساتھ شمس الدین بھائی لاہور سے تشریف لائے ہوئے ہیں، کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں۔ سوشل میڈیا کے اوپر فتنہ قادیانیت کے حوالے سے ان کی خدمات جو ہیں وہ مسلمانوں کے ہاں ریناؤنڈ ہیں ماشاء اللہ تعالیٰ۔ یہ جو موجودہ اس وقت خلیفہ ہیں ان کے قادیانیوں کے، ان کے یہ رضائی بھتیجے لگتے ہیں جی، دودھ کے رشتے سے۔ جی اب یہ تانا دینا کہ آپ اگر قادیانیوں کے گھر میں پیدا ہوتے تو آپ قادیانی ہوتے، آج آپ تیس مار خان بنے ہوئے ہیں جناب، یہ غلط کہہ رہے ہیں قادیانیوں کو، اور کیا کہیں، صحیح کہیں انہیں؟ آپ بھی تو انہیں کافر کہہ رہے ہیں۔ اگر آپ قادیانیوں کے گھر میں پیدا ہوتے تو آپ انہیں کافر کہتے؟ جو جواب آپ کا ہے وہی ہمارا جواب ہے۔ اس طرح کی بات کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ قادیانیوں کے گھر میں پیدا ہوتے جس کو اللہ نے ہدایت دینی ہے، جس نے غور و فکر و تفکر سے اسلام کا مطالعہ کرنا ہے، اس نے قادیانی رہنا ہی نہیں ہے، اور جس نے ڈھیٹ بننا ہے اور آبا و اجداد کی اندھی تقلید کرنی ہے وہ قادیانی رہنا ہے، ٹھیک ہے، قادیانی رہے، اللہ کے ہاں خود ہی مجرم بن جائے گا۔ لیکن جنہیں اللہ نے ہدایت دی ہوئی ہے، جن کے نصیب میں ہدایت تھی، وہ قادیانیوں کے گھر میں پیدا ہوتے تب بھی ان کے نصیب میں ہدایت تھی۔ مرزا صاحب، آپ نے یہ کوئی ٹھپا لگا دیا نا، جو قادیانیوں کے گھر میں پیدا ہوگا وہ قادیانی ہی ہوگا، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے تو راستے بند کر دیے ان کے لیے اور انہیں سبق دے دیا کہ آپ چونکہ قادیانیوں کے گھر میں پیدا ہوئے ہیں لہٰذا آپ ٹکے رہو وہیں پر۔ کیوں بھائی، قادیانیوں کے گھر میں پیدا ہونے والوں کو بھی اللہ ہدایت دیتا ہے، مشرکوں کے گھر میں پیدا ہونے والوں کو بھی اللہ ہدایت دیتا ہے، بدعتیوں کے گھروں میں پیدا ہونے والوں کو بھی اللہ ہدایت دیتا ہے، اور اس طرح کی تو مثالیں آپ دیکھیں کہ ہزاروں لاکھوں کروڑوں کی مثالیں دنیا میں موجود ہیں۔ آپ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب ہیں، ان کی دعوت سے لاکھوں مسلمان ہو چکے ہیں، لاکھوں ہندو، بدھ مت اور دیگر لوگ جو ہیں وہ مسلمان، عیسائی، یہودی بھی مسلمان ہو چکے ہیں۔ تو آپ کا کیا خیال ہے مرزا صاحب، آپ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کو کہیں گے کہ آپ کون سے تیس مار خاں ہیں جو غیر مسلموں کو غلط کہہ رہے ہیں؟ آپ بھی یہودی کا کسی عیسائی کے گھر میں پیدا ہوتے تو آپ بھی یہودی عیسائی ہوتے، لہٰذا کام بند کریں اپنا، آپ اسلام کی تبلیغ والا، کمال ہوگی، حد ہوگی بھائی۔ یہودی عیسائی کے گھر میں پیدا ہونے والا یہودی عیسائی نہیں رہتا، مسلمان ہو جاتا ہے، اور ایسی لاکھوں مثالیں دور حاضر میں موجود ہیں۔ تو پھر آپ کا یہ دعویٰ کیسا مزہ کا خیز ہے؟ کیوں آپ تھوڑا سا بھی غور و فکر نہیں کرتے اور ایسی باتیں نکالتے جاتے ہیں؟ قادیانیوں کی حمایت کرنے میں آپ کو کیا مطلب، حاصل کیا ہوگا؟ یہ تو ہمیں بتائیں، کچھ سمجھائیں تو صحیح۔ تو اس سے تو یہی سمجھ آتا ہے کہ آپ یہ جو انہیں کافر کہہ رہے ہیں، یہ بھی مطلب ایک ان کو راہ دینے کے لیے کہہ رہے ہیں کہ چونکہ وہ ہمیں کافر کہتے ہیں اس لیے ہم انہیں کافر کہتے ہیں، وہ ہمیں کافر کہنا چھوڑ دیں تو ایسا وہ کبھی کریں گے نہیں۔ انہوں نے کر دیا تو پھر مرزا صاحب آپ کے نزدیک تو مسلمان ہو جائیں گے، باوجود وہ مرزا غلام احمد قادیانی کو نبی ماننے کے، نعوذ باللہ۔ تو آپ اس طرح نہ کریں،
کہتے ہیں کہ یہ جو قادیانی سے نکاح کے بارے میں مرزا صاحب سے سوال ہوا، اب دیکھیں کہ کہاں کہاں مرزا صاحب نے ایسی راہیں کھولی ہیں قادیانیوں کے لیے، یا مسلمانوں کو ان سے ان کے پاس بھیجنے کے لیے یا ان سے روابط بنوانے کے لیے کیسی کیسی راہیں کھولی ہیں۔ کہتے ہیں کہ سوال ہوا کہ قادیانی سے نکاح جائز ہے کہ نہیں، مرزا صاحب نے اس بات کا جواب نہیں دیا کہ قادیانی سے نکاح جائز ہے کہ نہیں، کہتے ہیں کہ بریلوی دیوبندی آپس میں نہ کریں۔ کیا قادیانی سے نکاح جائز ہے؟ قادیانی والا سوال تو بعد میں کریں نا، پہلے تو مجھے یہ پوچھیں کہ کیا ایک دیوبندی کہے گا کہ بریلوی سے نکاح جائز ہے، یا ایک اہل حدیث کہے گا کہ دیوبندی بریلوی سے جائز ہے؟ ٹھیک ہے، تو میں یہ کہوں گا کہ ان ساروں کے آپس میں ناجائز ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، تو یہ آپس میں ناجائز تعلقات نہ رکھیں، اپنے اپنے فرقوں میں ہی کریں تاکہ یہ ناجائز تعلقات کے سے بعد میں مصیبت نہ کھڑی ہو۔ اسی تو بھائی اس طرح سے جواب دیں گے۔ مرزا صاحب نے کیا جواب دیا؟ بریلوی دیوبندی آپس میں کیوں کرتے ہیں جی، اس کا کیا مطلب ہے؟ مرزا صاحب اس کا کیا مطلب ہے؟ جب آپ کہہ رہے ہیں، سوال یہ ہوتا ہے کہ قادیانی سے نکاح جائز ہے کہ نہیں، آپ کہتے ہیں کہ بریلوی دیوبندی آپس میں کیوں کرتے ہیں، اس کا صاف سا مطلب ہر بندے کو سمجھ آتا ہے کہ بریلوی دیوبندیوں کو بھی آپس میں کرنا چاہیے اور قادیانیوں سے بھی کرنا چاہیے، اور بلکہ مرزا صاحب نے آگے انہیں اہل کتاب سے بھی اچھا ڈکلیئر کر کے یہ راہ دی ہے کہ اہل کتاب سے چونکہ شادی ہو سکتی ہے ان کی عورتوں سے، تو مرزائی خاتون سے کیوں نہیں ہو سکتی، یہ بھی راستہ دیا ہے تاکہ لوگ مرزائیوں سے، مرزائی خواتین سے شادی کریں۔ اور ایسے تو اس طرح ہمارے ہاں اتنی مثالیں پاکستان میں بھی موجود ہیں کہ قادیانیوں نے اپنی لڑکیاں دے کر لڑکوں، نوجوانوں کو قادیانی کیا اور انہیں ان کے خاندانوں کو قادیانی بنایا ہے، ایسی مثالیں موجود ہیں مرزا صاحب۔ تو پھر آپ اس طرح کی بات کہتے ہیں تو اس کا کوئی مقصد تو ہوگا نا مرزا صاحب، ہم اللہ سے اچھی ہی امید کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت آپ کو ہدایت نصیب فرمائے گا، لیکن یہ بڑی خطرناک بات ہے، کہاں قادیانی اور کہاں بریلوی دیوبندی اہل حدیث، ان کو آپس میں ملانا اور اس طرح کی مثالیں دینا قادیانی سے نکاح جائز ہے کہ نہیں، اور آگے سے کہنا کہ بریلوی دیوبندی آپس میں کیوں کرتے ہیں، تو چونکہ بریلوی دیوبندی کر لیتے ہیں تو لہٰذا قادیانیوں سے بھی کرنا چاہیے، یہ انتہائی خطرناک بات ہے۔ یہاں یہ بات یاد رکھیں، لین دین کے بارے میں بھی آپ نے یہی بات کی کہ چونکہ یہود و نصارہ سے آپ لین دین کر لیتے ہیں تو قادیانیوں سے کیوں نہیں لین دین کرتے۔ پھر آگے میرا معصومانہ سوال ہے، یہود و نصارہ کے ساتھ کیا لین دین کرنا جائز ہے؟ کہیں گے نہیں، تو ان کو کہیں یہ جو آپ نے موبائل اٹھائے ہوئے ہیں مریدوں کے پیسوں کے، گوروں نے بنایا نا، آپ جن گاڑیوں میں دندناتے پھر رہے ہیں اس میں جو پٹرول ڈال رہا ہے یہ سارا گوروں نے نکالا ہے، تو یہ ان سے آپ خرید و فروخت کر رہے ہیں نا، پیسے دے کے ان سے چیزیں خرید رہے ہیں نا۔ آپ کو وہاں دیس نہیں یاد آتی سن نبی داؤد کی، من تشبہ بقوم فہو منہ، جو جس قوم کی مشابہت کرے وہ اس میں سے اٹھایا جائے گا، تو وہاں آپ کو پھر صحیح بات بتائیں گے جی مشابہت کا مطلب ہے دینی معاملات میں مشابہت، دنیاوی لین دین تو آپ کر سکتے ہیں، تو یہود و نصارہ سے بھی کریں۔ یہود و نصارہ اور طرح کے کافر ہیں، قادیانی اور طرح کے کافر ہیں، یہ ایک فرق ہے یہود و نصارہ میں اور قادیانیوں میں۔ جو شخص اسلام کے بعد مرتد ہو جاتا ہے اس کا حکم مختلف ہوتا ہے عام کافروں سے، عام کافروں کو ہم جزیہ لے کر اسلامی سلطنت میں جگہ دیتے ہیں، ہم ان کی جان مال کا تحفظ کرتے ہیں، جبکہ جو مرتد ہو جاتا ہے اس کی سزا قتل ہوتی ہے، اسلامی جو حکومت ہے اسے قتل کرتی ہے۔ اور یہاں میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ قادیانی اگرچہ ہمارے نزدیک مرتد ہیں لیکن ان کو قتل کرنا اسلامی حکومت کا کام ہے، اگر اسلامی حکومت ایسا کرتی ہے تو ٹھیک ہے، افراد کا کام انہیں قتل کرنا نہیں، یہ قتل و غارت ہے، خانہ جنگی ہے، اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا، افراد نہیں قتل کریں گے کسی بھی مرتد کو، توہین رسالت کرنے والے کو، ہاں اسلامی حکومت تک وہ بات پہنچائیں گے، اسلامی حکومت ہوگی تو پھر اور معاملات، اسلامی حکومت کسی کو کیا ڈیوٹی سونپتی ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کسی کو توہین رسالت کرتے ہوئے تو آپ قتل کر سکتے ہیں، یہ اسلامی حکومت کا کام ہے، افراد کا کام نہیں، افراد کو اسلامی حکومت کہے گی تو تب وہ قتل کریں گے، جس طرح ایک جلاد ہوتا ہے اسلامی حکومت اسے قاضی کہتا ہے کہ اس کا سر قلم کرو تو وہ فرد جلاد، وہ معاشرے کا فرد ہوتا ہے، وہ اس کو قتل کر دیتا ہے، لیکن ایک شخص خود ہی جلاد بن جائے، وہ جناب گن اپنے پاس رکھے اور یا خنجر رکھے، جہاں بھی کوئی اس طرح کی چیز نظر آئے وہ اڑاتا جائے، ایسی کوئی اسلام میں اجازت نہیں ہے۔
قادیانی کو ہم مرتد مانتے ہیں، لیکن ہم کسی مسلمان کو، کسی عام فرد کو یہ اجازت نہیں دیتے کہ وہ قانون کو اپنے ہاتھ میں لے کر قادیانیوں کو، مرتدوں کو قتل کرنا شروع کر دے. یہ اسلامی حکومت کا کام ہے. تو قادیانی مرتد کیوں ہیں؟ مرزا صاحب نے یہاں بہت کوشش کی قادیانیوں کو ارتداد سے نکالنے کی، ارتداد سے نکالنے کی بڑی کوشش کی، اور ان کو عام کافروں سے بھی اچھا، بہتر اسلام کے حق میں قرار دینے کی کوشش کی. وہ کس طرح کہتے ہیں کہ قادیانیوں کا آج کی ڈیٹ میں سٹیٹس کیا ہے، کس کیٹیگری میں وہ فال کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ دو کیٹیگریاں ہوتی ہیں، یا مسلمان یا کافر. تو جو کافر ہوگا وہ یا تو اہل کتاب کافر ہوگا یا غیر اہل کتاب کافر ہوگا. یہودی نصرانی اہل کتاب کافر ہیں، اور بدھ مت وغیرہ جتنے بھی باقی ہیں وہ غیر اہل کتاب ہیں. تو کہتے ہیں کہ جو غیر اہل کتاب ہیں ان میں جب یہود و نصارہ نہیں آتے تو یہ جو قادیانی بلولا نہیں آنے چاہیے. کیوں؟ وہ تو تورات و انجیل کو مانتے ہیں یہود و نصارہ، اور وہ محرف و مبدل کتابیں ہیں، اور وہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا انکار بھی کرتے ہیں، پھر بھی اہل کتاب ہیں. تو قادیانی جو ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں، چلو آخری نبی نہیں مانتے، مانتے تو ہیں نا. تو قرآن کو بھی مانتے ہیں جی، وہ دیکھو سچی کتاب کو مانتے ہیں. وہ تورات و انجیل کو مان کر اگر اہل کتاب ہیں تو یہ قرآن کریم کو مان کر اہل کتاب کیوں نہیں؟ اب کافر ہیں تو کون سے کافر ہیں؟ کیا وہ اہل کتاب کافر ہیں یا بت پرست کافر ہیں؟ بت پرست تو نہیں ہے. اچھا اب اہل کتاب پہ آ جائیں. اہل کتاب جو آپ کے نبی کو جھوٹا مانتے ہیں نعوذ باللہ، اور جو ان کی کتابیں جو تورات اور انجیل ہیں ان کو ٹیمپرڈ فارم میں مانتے ہیں، ان کا سٹیٹس یہ ہے، ان کی عورتوں کے ساتھ نکاح، ان کا ذبیحہ بھی حلال ہے. اب ذرا قادیانیوں کی طرف آ جائیں. قادیانی آپ کے نبی کو جھوٹا نہیں مانتے، وہ ان کو نبی مانتے ہیں، اس کے بعد انہوں نے ایک ڈھکوسلے پہ مبنی جھوٹی نبوت کلیم کر لی ہے. یہ ایک چیز ان کو یہود و نصارہ سے بہتر کر دیتی ہے. قادیانی قرآن کو مانتے ہیں جبکہ یہود و نصارہ قرآن کو سرے سے اللہ کی کتاب ہی نہیں مانتے. یہ جو دو بڑی چیزیں ہیں کہ نبی علیہ السلام کو ماننا اور قرآن کو ماننا، یہ چیزیں انہیں یہود و نصارہ اہل کتاب سے کیا بہتر نہیں کر دیتی ہیں؟ تو مرزا صاحب آپ انہیں مسلمان ہی کہہ دیں نا پھر، جب آپ کے بقول وہ قرآن کو بھی مان رہے ہیں اور آپ کے بقول وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت بھی رکھ رہے ہیں، تو پھر آپ انہیں مسلمان کہیں؟ آپ انہیں کافر کو کہتے ہیں صرف اپنی انا کی خاطر کہ آپ کو وہ کافر کہتے لہٰذا وہ کافر ہو گئے. آپ انہیں سیدھا سیدھا مسلمان ہی کہہ دیں نا، گاندھی صاحب کی طرح. آپ جھجھکتے کیوں ہیں؟ اللہ کے لیے یہ کیا آپ کر رہے ہیں مرزا صاحب؟ کہتے ہیں کہ یہود و نصارہ سے یہ اچھے ہیں، تو آپ کو ایک اور کیٹیگری بنانی چاہیے نا کہ ایک عام اہل کتاب ہے، ایک اچھے اہل کتاب ہیں. اور اچھے اہل کتاب میں آپ نے قادیانیوں کو ڈالنے کی کوشش کی ہے. کہتے ہیں کہ بائی برتھ جو قادیانی ہیں وہ مرتد کی کیٹیگری میں فال نہیں کر سکتے. آج کے جو بائی برتھ قادیانی ہیں کیا وہ مرتد ہیں یا کافروں کی اولاد ہیں؟ کافروں کی اولاد. لہذا آج کے قادیانی کیا ہوئے؟ کافر. یہ تو ڈکلیئر ہوا ہے، مرتد والی کیٹیگری سے تو باہر نکلا ہے. تو مرزا صاحب آپ مجھے یہ بتائیں کہ جو لوگ مسلمان تھے پہلے، بعد میں قادیانی ہو گئے، خود وہ بعد میں، یعنی اب وہ ایسے گھروں میں پیدا نہیں ہوئے جو قادیانی تھے، ان کے ماں باپ قادیانی نہیں ہیں لیکن وہ قادیانی ہو گئے ہیں، آپ انہیں تو مرتد مانتے ہیں نا، دیں نا فتویٰ ان کے بارے میں، کہیں کہ وہ مرتد ہیں. اگر آپ کا یہی مسئلہ ہے کہ بائی برتھ جو قادیانی ہیں وہ مرتد نہیں ہیں، تو دوسرے تو مرتد ہوں گے نا. آپ بول کے بتائیں لوگوں کو کہ یہ جو مسلمان بعد میں قادیانی ہو جاتے ہیں مال و دولت کے لالچ میں، یا لڑکیوں کے رشتوں کے لالچ میں، یا ویزوں کے لالچ میں، یہ سارے کے سارے مرتد ہیں، یہ کہیں نا. یہ کیوں نہیں آپ کہتے؟ بات گول مول کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ بائی برتھ جو قادیانی ہیں وہ مرتد نہیں ہیں، وہ عام کافر ہیں. تو جو مرتد ہیں وہ مرزا غلام احمد قادیانی کو اسلام لانے کے بعد، مسلمان ہونے کے بعد ماننے والے ہیں. مرتد کی کیٹیگری میں وہ قادیانی تو فال کر سکتے تھے جو شروع میں مسلمان سے قادیانی ہوئے. تو مرزا صاحب جو بات آپ کہہ رہے ہیں، پہلے جو آپ نے ایک تمہید بنائی ہے کہ چونکہ یہود و نصارہ تورات و انجیل کو مانتے ہیں، یہ تو قرآن کو مانتے ہیں، یہود و نصارہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرتے ہیں، آپ کو سچا نبی نہیں جھوٹا نبی کہتے ہیں، تو یہ تو سچا نبی مانتے ہیں لہٰذا یہ بہتر ہوئے. تو پھر جو
شخص اسلام لانے کے بعد مسلمان ہونے کے بعد قادیانی ہو جاتا ہے اس میں بھی تو یہ سارے اوصاف پائے جا رہے ہیں، وہ مرتد کیوں ہے؟ اگر آپ نے یہی تقسیم کی ہے کہ بائی برتھ قادیانی کافر ہے اور بائی برتھ مسلمان بعد میں قادیانی ہو جائے تو وہ مرتد ہے، تو آپ کے بقول تو وہ بھی اسی کیٹیگری میں فال کرنا چاہیے جو بہتر اہل کتاب ہیں، جو اچھے اہل کتاب ہیں، آپ انہیں کیوں ایسی کیٹیگری سے نکال رہے ہیں؟ تو آپ میں کوئی سمجھ نہیں ہے، کس طرح کی بات آپ کرتے ہیں؟ ایک بات آپ کرتے ہیں، اگلے لمحے آپ کوئی اور بات کرتے ہیں، اس سے اگلے لمحے کوئی اور بات کرتے ہیں۔ اگر یہ جو مسلمان بعد میں قادیانی ہوتے ہیں آپ کے نزدیک مرتد ہیں تو بتائیں، اگر نہیں ہیں تو تب بھی ڈکلیئر کریں کہ میرے نزدیک مرتد تو کوئی قادیانی ہوتا ہی نہیں۔ اگر بعد میں قادیانی ہونے والا آپ کے نزدیک مرتد ہے تو پھر اس کا قرآن کو ماننا کہاں چلا جائے گا؟ اس کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننا اور محبت رکھنا کہاں چلا جائے گا؟ کہ یہ دونوں چیزیں اس کے لیے فائدہ مند کیوں نہیں ہیں؟ جب یہ قرآن کو ماننا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لینا مسلمان ہونے کے بعد قادیانی ہونے والے کو فائدہ نہیں دے رہا تو بائی برتھ قادیانی کو فائدہ کیسے دے گا؟ اسی طرح ہی وہ بھی قرآن کو مان رہا ہے، اس کا نبی بھی مرزا غلام احمد قادیانی ہے، اس کی تعلیمات بھی وہی ہیں، اس کی کتابیں بھی وہی، اس کا سارا کچھ وہی، قرآن کو اسی طرح ماننے کا وہ دعویٰ کرتا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا دعویٰ وہ اسی طرح کرتا ہے جس طرح بائی برتھ قادیانی کرتا ہے، تو فرق کیوں ہے؟ ہمارے نزدیک کوئی قادیانی بائی برتھ ہو یا وہ بعد میں قادیانی ہو، سارے مرتد ہیں۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ قادیانی اسلام کا نام لے کر مرزا غلام احمد قادیانی کو نبی مانتے ہیں۔ جو شخص اسلام کا نام لے، کلمہ پڑھے، مسلمان ہو گیا نا، اس نے کلمہ پڑھا وہ مسلمان ہوا، کلمہ پڑھنے کے بعد اس نے کہا کہ میں مرزا غلام احمد قادیانی کو نبی مانتا ہوں، مرتد ہوا۔ اور ہر قادیانی ایسا کرتا ہے، کلمہ بھی پڑھتا ہے، اسلام کے نام بھی لیتا ہے، اس کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی نبوت کا اجرا غلام احمد قادیانی کی صورت میں مان کر وہ مرتد ہو جاتا ہے۔ اس کو میں ایک مثال سے مرزا صاحب آپ کو سمجھاتا ہوں۔ آپ کہتے ہیں کہ چونکہ اس نے اسلام کا نام جو ہے نا وہ لیا ہے تو ہم اس کو جناب کیسے کافر کہیں، یا ایک بائی برتھ ہے وہ چونکہ اپنے آپ کو قرآن اور حدیث اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ماننے والا ہی کہتا ہے تو ہم اسے مرتد کیسے کہہ سکتے ہیں، وہ تو یہود و نصارہ سے بھی اچھے کافر ہیں۔ تو مرزا صاحب جو قادیانی بعد میں مسلمان ہوا، مسلمان ہونے کے بعد قادیانی ہوا، وہ بھی آپ کے نزدیک اہل کتاب سے اچھا ہونا چاہیے، اس کی لڑکیوں سے بھی شادی کا جو ہے نا وہ پروانہ جاری کریں، لوگوں کو کھلی چھوٹ دیں جس طرح آپ دینا چاہتے ہیں۔ تو آپ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ قادیانی جو ہیں وہ اہل کتاب سے اچھی کیٹیگری میں جانے چاہیے، تو سارے جانے چاہیے نا پھر مرزا صاحب، تھوڑے سے نکال کے آپ نے کیا کرنے ہیں؟ اور اس سے بھی اگلی بات جو اس سے بھی زیادہ واضح میں ایک مثال کے ساتھ آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں، آپ جو کہتے ہیں کہ یہ چونکہ قرآن کو ماننے کا دعویٰ کرتے ہیں، یہ چونکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی نہیں دیتے، وہ آپ کو بلکہ محبت رکھتے ہیں، تو ہم انہیں کیسے جو ہے نا وہ اہل کتاب کی کیٹیگری میں لے جائیں یا مرتد کی کیٹیگری میں لے جائیں؟ ایک شخص اگر اسلام کا نام لیتا ہے، وہ کہتا ہے میں قرآن کو مانتا ہوں، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی محبت کرتا ہوں، لیکن میں اللہ کو دو مانتا ہوں، اللہ کے ایک ہونے کا اقرار ہی نہیں ہے وہ، اب آپ بھی کہیں گے وہ کافر ہے، وہ مرتد ہے۔ مسلمان تھا، وہ کہتا ہے کہ میں مسلمان ہوں، میں قرآن کو مانتا ہوں، میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھتا ہوں، لیکن میں کہتا ہوں کہ اللہ ایک نہیں، کائنات میں اللہ دو ہے نعوذ باللہ، یا اللہ تین ہے نعوذ باللہ۔ اگر کوئی شخص ایسا کہتا ہے تو ایسا شخص مرتد ہوگا یا نہیں؟ یقیناً مرتد ہوگا۔ ایک تو اس نے کلمہ پڑھا، وہ مسلمان ہوا، اپنے آپ کو مسلمان ڈکلیئر کیا، اس کے بعد اس نے یہ خباثت کی کہ اللہ کے دو ہونے یا اللہ کے تین ہونے کا اقراری ہو گیا، اب نہ اس کو کوئی مسلمان مانتا ہے اور نہ اس کو کوئی اہل کتاب مانتا ہے۔ کیا آپ کہیں گے کہ اللہ کو دو ماننے والا مسلمان ہونے کے بعد اللہ کو دو ماننے والا اہل کتاب ہے، مرتد نہیں ہے؟ یقیناً وہ مرتد ہوگا۔ بھائی وہ اسلام کا نام لینا چھوڑ دیں قادیانی، پھر ان کے جو بچے پیدا ہوں گے وہ اسلام کا نام لیوا کبھی نہیں ہوں گے، وہ عام کافر ہوں گے، وہ مرتد نہیں ہوں گے۔ وہ کہیں کہ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی نہیں، ہم غلام احمد قادیانی کو نبی مانتے، چلو مانی جائیں، پھر وہ عام کافر ہوں گے، وہ مرتد نہیں ہوں گے۔ لیکن جب تک قادیانی اسلام کا نام لے رہے ہیں، وہ قرآن کا نام لے رہے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ کر رہے ہیں،
کلمہ اسلام پڑھ رہے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، امت مسلمہ میں آپ اپنے آپ کو شامل کرنے بلکہ اپنے آپ کو ہی مسلمان، صرف یہی مسلمان ہیں یہ دعویٰ کر رہے ہیں، اس کے باوجود مرزا غلام احمد دجال قذاب کو نبی مانتے ہیں، تو پھر وہ مرتد ہیں، پھر وہ عام کافر نہیں ہیں، اور مرتد کی سزا قتل ہوتی ہے۔ مرزا صاحب کہتے ہیں کہ جب قادیانیوں کو ڈکلیئر کیا گیا تھا آئین میں کافر، تو پھر ان کو پھر مرتد کیوں ڈکلیئر نہیں کیا گیا؟ لیکن 1973 میں جب قادیانیوں کو کافر ڈکلیئر کیا گیا اور ان کو ہم نے دین اسلام سے نکال کے ایز اے کفریہ فرقہ ڈکلیئر کر دیا، اب اگر وہ مرتد ہیں تو پاکستان کے آئین میں شک ہوتی کہ یہ جہاں جہاں پائے جائیں قتل کیے جائیں، ایسا تو نہیں ہوا مرزا صاحب؟ یہ آئینی قانونی باتیں جو ہوتی ہیں یہ ایک لحاظ تک ہوتی ہیں، ایک کوشش تھی مسلمانوں کی، چلو کم از کم یہاں تک پہنچ گئے، انہوں نے کہا کہ یہاں تک پہنچ گئے ہیں تو یہ تو کر لیں، کم از کم ان کو کافر تو ڈکلیئر کروائیں، ورنہ آئین قانون میں لکھے ہونے کی وجہ سے قادیانی کافر نہیں ہے، وہ قادیانی پہلے سے ہی کافر ہیں، ہاں پاکستان کے قانون کی نظر میں اس وقت کافر ہوئے جب ڈکلیئر ہوئے، ویسے شرعاً اور شریعت کی نظر سے، قرآن و سنت کی روح سے پہلے بھی کافر تھے، بعد میں بھی کافر ہیں۔ اب خدا نخواستہ اگر پاکستان کے آئین سے یہ چیز نکل جاتی، خدا نخواستہ، اور ایسا مسلمان نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ، اگر بالفرض والمحال نکل بھی جاتا ہے تو قادیانی مسلمان نہیں ہو جائیں گے، پھر بھی کافر ہی رہیں گے۔ جن ملکوں میں قادیانیوں کو سرکاری طور پر کافر نہیں قرار دیا گیا وہاں بھی قادیانی کافر ہی ہیں، وہاں جا کر رہیں گے تو مسلمان نہیں ہو جائیں گے، کافر ہی ہوں گے۔ لہٰذا آئین میں کافر ہیں، مرتد نہیں کہا گیا، پھر بھی ان کے مرتد ہونے میں کسی قسم کا کوئی شبہ پیدا نہیں ہو گیا۔ میں نے عرض کیا کہ اگر یہ اسلام کا نام لینا چھوڑ دیں، اس کے بعد مرزا غلام احمد قادیانی کو نبی مانیں، پھر ان کے ہاں جو بچے پیدا ہوں وہ بائی برتھ قادیانی ہوں گے، وہ بائی برتھ قادیانی جو اسلام کا نام نہیں لیتے ہوں گے، اپنے آپ کو مسلمان نہیں کہتے ہوں گے، پھر مرزا کی نبوت کو مانتے ہوں گے، وہ کافر ہوں گے، عام کافر ہوں گے، اہل کتاب بھی نہیں ہوں گے، اہل کتاب سے بہتر بھی نہیں ہوں گے، بدتر ہوں گے، کیونکہ اہل کتاب نے تو سچے نبیوں کو نبی مانا، ان بدبختوں نے جھوٹے نبی کو نبی مانا، تو اہل کتاب سے بہتر کیسے ہو گئے؟ چاہے قرآن کا نام لیتے رہیں، چاہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے نبوت جو ہے ان کی محبت کا جھوٹا دعویٰ کرتے رہیں، کوئی قابل قبول نہیں ہوگا۔ تو مرزا صاحب آپ نے جتنی بھی باتیں کی ہیں ساری ایک دوسرے سے بالکل خلاف ہیں، آپ کو چاہیے کہ آپ ٹھنڈے دل سے ہماری گزارشات پر غور کریں، ان کو دیکھیں، حوالہ جات جو ہم نے دیے ہیں وہ بھی، اور جو ہم نے کاؤنٹر نیریٹو پیش کیا ہے آپ کے نیریٹو کے بیان، آپ کے بیانیے کے بالکل برعکس، اس کو ہم نے لوجیکلی بھی اپروو کیا الحمدللہ، دلائل بھی دیے ہیں نقلی اور عقلی دونوں اعتبار سے، آپ ان پر غور کریں۔ امید ہے کہ اللہ رب العزت آپ کو ہدایت نصیب فرمائے، ہماری دعا بھی یہی ہے۔ مرزا صاحب نے مرزائیوں کو ایک نرم گوشہ دینے کے لیے، یا بلکہ آپ کہہ لیں کہ ان کی زبان بولی ہے مرزا صاحب نے، مرزا محمد علی انجینئر صاحب نے مرزائیوں، قادیانیوں، کافروں، مرتدوں کی زبان بولی ہے۔ ان کا یہ دعویٰ ہمیشہ، پچھلے دنوں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ٹرمپ کے ساتھ ایک عبدالشکور نامی قادیانی، اس نے بات چیت کی اور اس نے یہ رونا رویا، وہی رونا جو مرزا صاحب ان کے بارے میں رو رہے ہیں کہ ان پر ظلم و ستم ہوتا ہے جی، ان کو یہ کیا جاتا ہے، ان کو وہ کیا جاتا ہے، اور یہ ہے وہ ہے۔ کہتے ہیں کہ ہم نے جو رویہ ان کے ساتھ اختیار کیا ہے اور پچھلے دو تین سالوں میں جو کچھ ہوا ہے، اس کی وجہ سے کتنے قادیانیوں نے اسلام قبول کر لیا؟ ہم نے جو رویہ ان کے ساتھ اختیار کیا ہے اور پچھلے دو تین سالوں کے اندر جو کچھ ہوا ہے، اس کی وجہ سے مجھے بتائیں کتنے قادیانی ہیں جنہوں نے اسلام قبول کر لیا؟ کبھی بھی نہیں۔ کہتے ہیں کہ ہم نے ان کے ساتھ بہت ظلم و ستم کیا ہے اور ایسا رویہ رکھا ہے کہ وہ تو اسلام سے متنفر ہو گئے، وہ تو پہلے مرتد ہیں، اسلام سے تو متنفر ہی ہیں، انہوں نے کون سا اسلام سے پہلے محبت کی ہے، اسلام کی جو ہے کمر میں انہوں نے چھرا گھونپا ہے، مرزا غلام احمد قادیانی جیسے دجال کو نبی مان کر۔ تو کہتے ہیں کہ ہم نے کون سا رویہ ان کے ساتھ، یاد رکھیں کہ یہ قادیانیوں کا موقف ہے کہ ہمارے ساتھ یہاں پاکستان میں ظلم و ستم ہوتا ہے اور یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے، حقیقت میں ایسا کچھ نہیں ہے، قادیانی ہمارے ہر شہر میں موجود ہیں، مرزا صاحب آپ کے شہر جیلم میں بھی موجود ہیں، ہمارے یہاں سرگودا میں بھی موجود ہیں، ہمارے قصور لاہور میں بھی موجود ہیں، کراچی اسلام آباد میں بھی موجود ہیں، ملتان پشاور میں بھی موجود ہیں قادیانی، کہیں آپ جا کر دیکھیں وہ پرامن طریقے سے رہ نہیں رہے۔
اکا دکا جو اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں وہ رد عمل میں ہوتے ہیں، جب قادیانی اپنی حد سے تجاوز کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جب وہ پاکستان کے آئین اور قانون کو بائی پاس کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ہم اس کی بھی مذمت کرتے ہیں۔ مسلمانوں کو، یہ عام افراد کو اجازت نہیں ہے کہ وہ قانون کو ہاتھ میں لیں۔ لیکن آپ یہ بھی تو بات سمجھیں کہ رد عمل بھی ایک چیز ہوتی ہے، جب ایک عمل ہو رہا ہے تو اس کے رد عمل میں کچھ ہو گیا ہے تو قادیانیوں کو چاہیے کہ وہ اپنی لیمٹ میں رہیں۔ یہ بات اگر وہ سمجھ جائیں، لیکن وہ سمجھنا نہیں چاہتے، وہ تو غلبہ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ وہ تو آپ کہتے ہیں کہ شاید ہم جو ہے نا پاکستان کے آئین قانون میں ترمیم کروا کے یہاں پھر جناب اسی طرح کھل کے کھیلیں گے جس طرح پہلے کھیلتے تھے۔ ایسا انشاءاللہ مسلمان نہیں ہونے دیں گے۔ انہوں نے بہت قربانیاں دی ہیں مسلمانوں نے، ہمارے اسلاف اور بزرگوں نے، ان کو لگام ڈالنے کے لیے، اور انشاءاللہ ہم ڈال کے رہیں گے۔ تو مرزا صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے جو ان سے رویہ اختیار کیا ہے پچھلے 2-3 سالوں میں، اس کی وجہ سے کتنے قادیانی جو ہیں وہ مسلمان ہو گئے ہیں۔ دیکھیے مرزا صاحب، یہ رویہ تو ہمیشہ سے ایسا ہی ہے، جب سے ان کو کافر ڈکلیئر کیا گیا ہے تو عام عوام کو بھی پتہ چل گیا۔ علماء کو تو پہلے ہی پتہ تھا یہ کافر ہیں، مرتد ہیں۔ عام عوام میں بھی اویئرنیس آئی، اخبارات میں خبریں چھپیں، لوگوں نے ان کے بارے میں دیکھا، سنا، پڑھا۔ پھر ختم نبوت پر کام کرنے والے جو لوگ تھے انہوں نے اس پر بہت زیادہ کام کیا، لوگوں کو آگاہی ہوئی۔ تو اس سے پہلے جو قادیانی تھے وہ بہت کھل کر اس طرح کے معاملات کرتے تھے، پھر آئینی قانونی شکنجے میں آ گئے، ان کو محدود ہونا پڑا۔ تو جب انہوں نے کبھی اس طرح کا کوئی معاملہ کیا کہ معاشرے میں افراتفری پیدا کرنے کی کوشش کی، یا اپنی دعوت و تبلیغ سے نوجوانوں کو پھنسا کر، ان کو ویزے اور پیسے کا لالچ دے کر، لڑکیوں کے رشتے دے کر، نوجوان مسلمانوں کو معاشرے سے نکال کر قادیانی کرنے کی کوشش کی، تو پھر رد عمل میں بعض دفعہ ایسا ہوا۔ ہمیشہ ایسا نہیں ہوا اور نہ آج ایسا ہو رہا ہے۔ ہر شہر میں، میں عرض کر رہا ہوں، قادیانی ہیں، کئی شہر ایسے ہیں جہاں قادیانیوں کے خلاف آج تک کچھ بھی نہیں ہوا، یعنی کسی نے ان پر ہاتھ نہیں اٹھایا، کسی نے ظلم و ستم نہیں کیا ہے۔ اور اس کی مثالیں ہمارے اپنے علاقوں میں موجود ہیں، ہم جانتے ہیں ان قادیانیوں کو جو بڑے آرام سے رہ رہے ہیں، ان پر کسی نے آج تک حملہ نہیں کیا ہے۔ ہاں، دعوت دینا ہم پر ضروری ہے کہ ہم جہاں تک ہو سکیں قادیانی جو موجود ہیں ان کو دعوت دیں، ان کو دلائل کے ذریعے قائل کرنے کی کوشش کریں۔ دیکھیں، ان کو، وہ مرتد ہیں، ان کو قتل کرنا تو اسلامی حکومت کا کام تھا۔ اللہ کرے اسلامی حکومت آئے، وہ مسلمان ہو جائیں، کلمہ پڑھ لیں، مرزا غلام احمد قادیانی کو، دجال کو چھوڑ دیں، تو ہمارے جو ہے سینے بھی، ہماری نگاہیں بھی ان کے لیے حاضر ہیں، ہمارے دروازے ان کے لیے کھلے ہیں۔ لیکن اگر وہ مرزا غلام احمد قادیانی کو نبی مانتے ہیں تو پھر وہ مرتد ہیں، اسلامی حکومت انہیں قتل کرے گی، ہم قتل نہیں کریں گے، افراد قتل نہیں کریں گے، ہم ان کو دعوت دیں گے۔ آپ کہتے ہیں جی کتنے لوگ مسلمان ہوئے، کتنے قادیانی مسلمان؟ اللہ کے فضل و کرم سے مرزا صاحب، آپ کو تو شاید یہ اندازہ ہی نہیں ہے کہ ختم نبوت پر جو کام کرنے والے لوگ ہیں وہ کس قدر کام کر رہے ہیں، اور ان کی کاوشوں سے کس قدر لوگ مسلمان ہو رہے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے۔ ہم نے خود اپنے علاقے میں کام کیا۔ یہ جو کہتے ہیں نا کہ ہمارا جو رویہ، کیا رویہ ہے مرزا صاحب مسلمانوں کا؟ چند ایسے عام مسلمان جن کے جذبات بھڑک گئے ان کی خباستوں اور شرارتوں کی وجہ سے، انہوں نے ہاتھ اٹھا لیا ہوگا، کچھ ایسا ہوا ہوگا، یقیناً ہو جاتا ہے۔ وہ تو عیسائیوں کے ساتھ بھی ایسا، ہم ان کی بھی مذمت کرتے ہیں، کسی یہودی کے ساتھ ایسا ہو گیا، خود مسلمانوں کے آپس میں اس طرح لڑائی جھگڑے ہو جاتے ہیں، قتل و غارت ہو جاتی، مسلمان نہیں ایک دوسرے کو مار دیتے۔ تو اگر قادیانیوں کے ساتھ ایسا جھگڑا کہیں ہو گیا ہے تو اس کو یہ رخ دینا کہ یہ جی ان کے ساتھ رویہ اچھا نہیں ہے اور یہ لوگ جو ہیں ان کو قتل کرنے کے درپے ہیں، یہ بالکل غلط ہے۔ ہم مرزائیوں کو قتل کرنے کے بالکل درپے نہیں ہیں، ہم ان کو دعوت و تبلیغ کرتے ہیں، اور اللہ کے فضل و کرم سے اس کے جو اثرات اور نتائج بھی لوگوں کے سامنے آئے ہیں، ہر علاقے میں آتے رہتے ہیں۔ ہم نے خود اپنے علاقے میں، قصور کے علاقے میں، ہمارا جو گاؤں تھا وہاں بہت زیادہ قادیانی، اب بھی ہوں گے قادیانی، وہاں بہت زیادہ قادیانی تھے، بہت سے ایسے نوجوان اور ایسے مزدور طبقہ لوگ جن کو جھانسا دے کر، انہوں نے ادھار دے کر پھنسایا اور ان سے بیعت کے فارم پر کروا لیے، قادیانی کر لیا، وہ لوگ ہماری دعوت سے واپس آ گئے۔ ہم نے ان کے ساتھ یہی رویہ رکھا۔ دیکھیں، ان کو مرتد کہنا یہ ان کو دعوت دینے کے منافی نہیں ہے۔ ہم نے ان کو مرتد کہہ کر دعوت دی۔ خود میں اللہ کے فضل و کرم سے بنفس نفیس خود
میں ان کے پاس جاتا رہا اور ان کو جا کر کہتا رہا کہ تم ہمارے نزدیک مرتد اور کافر ہو، لیکن میں تمہیں دعوت دینے آیا ہوں، میں تمہارا خیر خواہ ہوں۔ بھی دیکھو کیا ہوا، میری تو کبھی لڑائی نہیں ہوئی کسی قادیانی کے ساتھ، میں ہمارے علاقے میں دکاندار تھے، دو دکاندار ان کے پاس میں خود جایا کرتا تھا، ایک نوجوان تھا اور ایک تھوڑا بڑی عمر کا تھا، میں دونوں کے پاس ان کی دکان پہ جاتا اور وہ اپنے گاہکوں کے ساتھ مشغول بھی ہو جاتے، اور جب ان کے گاہک چلے جاتے میں دوبارہ اپنی بات سٹارٹ کر لیتا، پھر گاہک آتے میں پھر انتظار کرتا اور ان کو دعوت دیتا اچھے طریقے سے، اور انہیں کہتا کہ دیکھو تم ہمارے نزدیک مرتد اور کافر ہو، لیکن میں دلائل کے ذریعے تم پر حجت تمام کرنے آیا ہوں۔ دیکھیں یہ قرآن و سنت کے دلائل ہیں، مرزا غلام احمد قادیانی کا کفر اور ارتداد یہ ہے، آپ باز آ جائیں، آپ اس ارتداد سے توبہ کر لیں۔ کبھی لڑائی نہیں ہوئی، میں گیا ہوں، وہ مجھے آفر بھی کرتے تھے چائے کی پانی کی، تو میں قبول نہیں کرتا تھا، میں انکار کر دیتا تھا کہ نہیں اس کی ضرورت نہیں ہے، میں دعوت دینے آیا ہوں صرف، تو میں دعوت دیتا تھا۔ کئی دفعہ ہم نے ان کو اپنے پاس بھی بلا لیا اور بلا کر ان کو چائے پانی سے ان کی توازو بھی کی اور ان کو دعوت بھی دی، خود ہم ان کے گھروں میں جا کر انہیں دعوت بھی دیتے رہے، نوجوانوں کے پاس بھی اور بوڑھوں کے پاس بھی جاتے رہے ہم، کبھی کوئی ایسی بات نہیں ہوئی۔ تو ان کو مرتد کہنا، ان کو کافر کہنا، یہ کوئی برا رویہ نہیں ہے، جو مرتد اور کافر ہے وہ مرتد اور کافر ہی ہے۔ دیکھیں ایک شخص شرک میں مبتلا ہے، ہم آپ ان سے کہتے ہیں کہ آپ شرک میں مبتلا ہیں، اللہ کے لیے یہ دلائل کتاب و سنت کے دیکھیں، آپ شرک کو چھوڑ دیں، یہ دعوت کے منافی نہیں ہے۔ اور اللہ کے فضل و کرم سے کتنے ہی ایسے لوگ تھے جو قادیانی ہو چکے تھے واپس آ گئے، اور کتنے ہی ایسے لوگ ہیں جو بائی برتھ قادیانی ہیں، بائی برتھ قادیانی ہوتے ہیں، دعوت و تبلیغ کے نتیجے میں یہی اسی پاکستان میں یہی ختم نبوت کا کام کرنے والے لوگوں کی کاوش سے، اللہ کے فضل و کرم سے وہ مسلمان ہو جاتے ہیں۔ خود مرزا صاحب بھی ابھی پچھلے دنوں کہہ رہے تھے کہ فلاں ایک صاحب ہیں، وہ ان کے بڑے قریبی عزیز تھے، جو ان کا ابھی موجودہ خلیفہ ہے، شاید وہ جو مرزا مسرور ہے اس کا کوئی رضائی بھتیجا تھا وغیرہ جو بھی تھا، تو وہ شاید شمس الدین ان کا نام تھا۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرے ساتھ شمس الدین بھائی لاہور سے تشریف لائے ہوئے ہیں، کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں۔ سوشل میڈیا کے اوپر فتنہ قادیانیت کے حوالے سے ان کی خدمات جو ہیں وہ مسلمانوں کے ہاں ریناؤنڈ ہیں ماشاء اللہ تعالیٰ۔ یہ جو موجودہ اس وقت خلیفہ ہیں ان کے قادیانیوں کے، ان کے یہ رضائی بھتیجے لگتے ہیں جی، دودھ کے رشتے سے۔ تو وہ شخص مسلمان ہوا، وہ بائی برتھ قادیانی تھا، وہ مسلمان ہوا، کس وجہ سے مرزا صاحب مسلمان ہوا؟ آپ کے بقول تو یہاں تو ان پر تلوار لٹکائی ہوئی ہے، اس لیے وہ مسلمان نہیں ہو رہے، متنفر ہو رہے ہیں اسلام سے، وہ تو پھر تلوار دے کر مسلمان ہوا ہوگا، جو اب ختم نبوت کا بہت بڑا داعی ہے، آپ کے بقول خود آپ نے کہا کہ وہ بہت بڑا داعی ختم نبوت کا۔ تو مرزا صاحب ایسے پراپیگنڈے جو ہیں مرزائیوں کے، آپ ان پراپیگنڈوں میں پڑھ کر یا خود انہیں ہوا دے کر قادیانیوں کو تقویت دینے کی کوشش نہ کریں۔ ہماری آپ سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ آپ اپنے ان سارے معاملات پر نظر ثانی کریں ٹھنڈے دل سے۔ کیا ہو جائے گا اگر آپ کہہ دیں کہ دیکھیں میں نے جو کہا تھا کہ مرزا غلام احمد قادیانی کے ماننے والے جو مرزائی ہیں وہ ہمیں کافر کہنے کی وجہ سے کافر ہیں، کیا ہو جائے گا آپ کہہ دیں کہ میری یہ بات غلط تھی، وہ مرزا غلام احمد قادیانی دجال کو نبی ماننے کی وجہ سے کافر ہیں، کیا ہو جائے گا؟ کیا ہو جائے گا اگر آپ کہیں کہ میری یہ تھیوری غلط ثابت ہوئی؟ ورنہ تو جماعت المسلمین والے اور صحابہ کی تکفیر کرنے والے بھی کافر ٹھہریں گے، تو میری یہ تھیوری غلط ہوگی کہ ہمیں کافر کہنے والے یقیناً کافر ہوتے ہیں۔ اسی طرح اور جو باتیں آپ نے کی کہ ان کو اچھا اہل کتاب، یعنی یہود و نصارہ سے اچھا اہل کتاب ڈکلیئر کرنے کی کوشش کی، تو ہم نے آپ سے سوال کیا کہ جو قادیانی، یہ تو بائی برتھ کے بارے میں آپ کہہ رہے ہیں نا، جو مسلمان بعد میں قادیانی ہو جاتا ہے، دلیل آپ نے یہ دی کہ جو قادیانی ہیں وہ اچھے اہل کتاب ہیں، جو قرآن کو مانتے ہیں جی، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں جی، بس اتنی ان کی غلطی ہے کہ انہوں نے مرزا غلام احمد قادیانی کی نبوت کو مان لیا جی، اتنی ہی غلطی ہے؟ تو یہ تو دونوں طرف برابر ہے، جو بائی برتھ قادیانی ہے وہ بھی قرآن کو مانتا ہے، زبانی طور پر دعویٰ کرتا ہے، وہ بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے نبوت کا محبت کا دعویٰ کرتا ہے، وہ بھی اسلام کا نام لیتا ہے، اور جو مسلمان بعد میں قادیانی ہو جائے وہ بھی یہ سارا کچھ کرتا ہے، وہ کیوں اچھا نہیں ہے؟ اگر اچھا ہے تو اس کو بھی آپ واضح طور پر کہیں کہ وہ بھی جناب اچھا مسلمان، اچھا اہل کتاب ہے،
چلو وہ آپ کو جب کافر کہنا چھوڑ دے گا تو آپ نے پہلے ہی اسے راہ دے دی ہے کہ آپ ہمیں کافر کہنا چھوڑ دیں، آپ بس ایک سٹیٹمنٹ جاری کریں کہ ہم مسلمانوں کو کافر نہیں کہتے، تو بس پھر دیکھیں ہم آپ کو کیسے مسلمان کرتے ہیں، کیسے مسلمان کہتے ہیں۔ اللہ کرے کہ قادیانی حقیقت میں مسلمان ہو جائیں۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ تھا کہ مرتد کہنا انہیں یا انہیں کافر کہنا یہ رکاوٹ نہیں ہے دعوت میں۔ ہم نے اسی مرتد اور کافر کہنے کے باوجود دعوت بھی دی ہے، اس دعوت کے اچھے اثرات بھی الحمدللہ مرتب ہوئے ہیں، اور اب وہاں پر جو قادیانیت کا زور تھا ہمارے علاقے میں اللہ کے فضل سے ٹوٹ چکا ہے، بلکہ اب وہاں سے قادیانی بھاگ رہے ہیں، اپنی جائیدادیں بیچ بیچ کے وہاں، چونکہ اویئرنیس آ گئی، لوگوں نے ختم نبوت کے حوالے سے کام کرنا شروع کر دیا۔ مرزا غلام محمد قادیانی کی جو خیانتیں تھیں، جو اس کے کفر اور ارتداد تھے، وہ لوگوں کے سامنے رکھے، تو اب وہاں ان کے لیے جو رہنا مشکل ہو رہا، وہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم یہاں محفوظ نہیں ہیں، حالانکہ مسلمانوں نے کبھی بھی ان کے خلاف اس طرح کا کام نہیں کیا۔ ہاں اگر وہ اپنی لیمٹ کو کراس کرتے ہیں، مسلمان جلسے جلوس کرتے ہیں، حکومت کو انتظامیہ کو خبردار کرتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں یہ آئین و قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، تو اس کو وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے لیے تنگی ہے، وہ یہاں وہاں سے اب بھاگ رہے ہیں، حالانکہ وہ علاقہ ان کا سمجھ لیں کہ وہ سمجھتے تھے کہ شاید یہ جس طرح یہ ایک ربوا ہے، جس کو وہ ربوا کہتے ہیں چناب نگر، جس طرح وہاں ہماری ایک اپنی اتھارٹی ہے، وہاں ایک ہمارا غلبہ ہے، تو شاید یہ علاقہ بھی ایسا ہے، اور حقیقت میں کچھ عرصے تک ایسا محسوس ہوتا رہا کہ شاید یہ غالب ہے مسلمانوں پر ہر اعتبار سے، مال دولت تو ان کے پاس تھا ہی، وہ ویسے بھی بات چیت میں بھی عام لوگوں کو الجھا کر رکھتے تھے، تو اللہ کے فضل و کرم سے اب وہاں کافی بہتری آئی ہے، قادیانی کا زور وہاں سے ٹوٹ گیا ہے، تو سب کچھ ہوا ہے بغیر کسی جانی نقصان کے، وہاں کسی قادیانی کو جلایا نہیں گیا، کسی کا مال نہیں جلایا گیا، کسی کی دکان نہیں توڑی گئی، وہاں کسی پر حملہ نہیں کیا گیا، ہاں دعوت دی گئی، دعوت ہم نے دی ہے، مرتد اور کافر بھی کہا، تو مرتد اور کافر کسی مرتد اور کافر کو کہنا یہ اسے دعوت دینے میں رکاوٹ نہیں ہے، ورنہ آپ دعوت کس چیز کی دیں گے؟ ایک شخص کو آپ بتاتے ہی نہیں کہ آپ میں یہ غلطی ہے، اس کو دعوت کس چیز کی دیں گے؟ آپ انہیں کہیں کہ آپ مسلمان ہیں پھر اسلام کی دعوت دیتے رہے، وہ کہیں بھی ہم پہلے ہی مسلمان ہیں پھر کس چیز کی دعوت ہمیں دے رہے ہیں؟ آپ انہیں بتائیں گے کہ دیکھیں یہ آپ کا کفر ہے، یہ آپ کا ارتداد ہے، یہ ہمارے دلائل ہیں، آپ مسلمان ہو جاؤ، پھر وہ آپ کی بات سنیں گے۔ ہدایت تو اللہ کے پاس ہے، جس کو اللہ دینا چاہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ہدایت دے دیتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ مرزا محمد علی انجینئر صاحب کو بھی اور ان کے پیروکاروں کو بھی ہدایت دے کہ وہ حق اور سچ کو قبول کریں، اور قادیانیوں کے بارے میں یہ جو خطرناک باتیں انہوں نے کی ہیں وہ ان سے رجوع کریں، اسی میں عافیت ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں ختم نبوت کے حوالے سے مزید کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ رب العزت جتنے بھی لوگ ہیں ختم نبوت کے حوالے سے جو پریشان ہو گئے یا ان کو الجھا دیا گیا یا جو گمراہ ہو گئے مال و دولت کے فتنے میں مبتلا ہو کر یا ویسے، اللہ رب العزت ان کو بھی واپس لے آئے، وہ بھی ارتداد اور کفر چھوڑ کر سچے اور پکے مسلمان بن جائے۔ اللہ رب العزت ہمیں ساری زندگی اپنے دین حنیف کی خدمت کے لیے توفیق دیتا رہے، اللہ رب العزت ہمارا خاتمہ اسی دین حنیف کی خدمت پر کرے، اور اللہ رب العزت قیامت کے دن اپنے آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے پاکیزہ صحابہ کرام اور اس امت کے جو علماء دین ہیں آئمہ دین، ہمیں ان کے ساتھ جمع فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔